अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है दुश्मन। तो आइए शुरू करते हैं। मैं अम्मी के साथ थी और वहाँ के माहौल ने मुझे सहमा दिया था। बहुत सारी औरतें थीं, फर्श पर सफ़ेद चांदनी बिछी थी, अगरबत्तियों का धुआं हर तरफ चकरा रहा था। इनकी खुशबू इतनी तेज़ थी कि मेरा सर चकराने लगा। मैंने अम्मी से कहा, अम्मी यहाँ से चलें, मेरा दम घुट रहा है। चुप करके बैठ, अम्मी ने मुझे घुड़का। मुझे पता है तुझे क्यों मौत आ रही है। जब मैं पैदा हुई तो बिल्कुल नॉर्मल थी, मगर 2 साल की उम्र में मुझे बुखार हुआ और उसके बाद मुझे दौरे पड़ने लगे। जब मुझे दौरा पड़ता तो मैं धड़ाम से नीचे गिर जाती। मेरा जिस्म अकड़ जाता और तशन्नुज जैसे झटके लगने लगते, दांत भिज जाते और अगर इनमें ज़बान आती तो ज़बान भी कट जाती थी। जब दौरे की कैफियत ख़त्म होती तो मेरे मुंह से झाग निकलता था और कुछ देर बाद मैं होश में आ जाती। मेरे अब्बू मोहम्मद इकबाल पढ़े लिखे थे और एक निजी फर्म में अकाउंटेंट थे। उन्होंने मुझे डॉक्टर को दिखाया और उन्होंने तशख़ीस किया कि बुखार से मेरा दिमाग मुतासिर हुआ था और ये दौरे इसी वजह से पड़ते थे। अब्बू ने मेरा इलाज शुरू कराया था, इससे मुझे इफ़ाक़ा भी शुरू हो गया था। दौरे कम पड़ने लगे और इनका दौरानिया भी कम हो गया था। मुमकिन है कि यह इलाज मुस्तकिल जारी रहता तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाती। बदकिस्मती से मेरी अम्मी पढ़ी लिखी नहीं थी, सिर्फ 5वीं तक उन्होंने पढ़ा और इसके बाद मेरी नानी ने इन्हें घर बिठा लिया। इनके घर में लड़कियों को ज़्यादा पढ़ाने का रिवाज नहीं था। मेरी 2 खालाएँ तो बिल्कुल ही अनपढ़ हैं, अपना नाम भी लिख पढ़ नहीं सकती। लड़कों का हाल भी इससे मुख्तलिफ नहीं था। अब्बू दफ्तर जाते थे और मुझे डॉक्टर के पास लाने ले जाने की जिम्मेदारी अम्मी की थी। मैं छोटी थी, इसलिए मुझे मालूम नहीं कि इन्हें यह ख्याल कहाँ से आया कि मुझे बीमारी नहीं है, बल्कि किसी ने मुझ पर कुछ कर दिया है। मुमकिन है कि यह ख्याल मेरे ननिहाल वालों ने दिया हो, क्योंकि वहाँ किसी को छींक भी आ जाती तो यही कहा जाता था कि किसी ने कुछ कर दिया है और इसके बाद वो किसी पीर फ़कीर की तरफ दौड़ जाते थे। इस तरह वो पीरों फ़कीरों के पास जाते थे। हर फर्द के बाजू और गले में तावीज़ बंधे होते थे। अब्बू को इन सब बातों से चिढ़ थी, इसलिए हमारे घर में इन चीज़ों का रिवाज नहीं था। लेकिन जब अम्मी के जहन में इस ख़याल ने जड़ पकड़ी कि मुझे बीमारी नहीं है, बल्कि किसी ने मुझ पर कुछ करा दिया है, तो उन्होंने चुपके से अब्बू को बताए बग़ैर मेरा इलाज बंद कर दिया। अब्बू ये समझते रहे कि वो मुझे डॉक्टर के पास ले जाती थीं, इनके दिए हुए तावीज़ और दूसरे टोटके मुझ पर आजमाती थीं। इन दिनों अब्बू बहुत ज़्यादा मसरूफ़ थे। वो जॉब के साथ तरक्की के लिए मज़ीद कोर्सेज़ भी कर रहे थे और इस वजह से रात को देर से घर आते और सुबह सवेरे चले जाते थे। इनको पता ही नहीं था कि घर में क्या हो रहा है। अम्मी इनसे छुपाती थीं। मैं 4-5 साल की हुई तो उन्होंने मुझे भी समझाना शुरू कर दिया कि मैं अब्बू से ज़िक्र ना करूं कि वो मुझे कहाँ ले जाती हैं। इसके बजाय मैं अब्बू को यही बताऊं कि अम्मी मुझे डॉक्टर के पास ले जाती हैं। अम्मी के कहने के मुताबिक मैं अब्बू से यही कहती रही कि अम्मी मुझे डॉक्टर के पास ले जाती हैं, मगर कब तक। आखिर अब्बू को पता चल गया। हुआ ये कि अब्बू को अचानक छुट्टी मिल गई और उन्होंने अम्मी से कहा कि आज मैं राहिला को डॉक्टर के पास ले जाता हूँ, इसकी प्रोग्रेस भी पता चल जाएगी। इस वक्त मैं 6-7 साल की थी और मुझे याद है अम्मी का रंग ये सुनकर फुक हो गया था। उन्होंने जल्दी से कहा, नहीं नहीं, मैं ले जाती हूँ। अरे आज मुझे छुट्टी मिली है, तुम कब से इस जिम्मेदारी को निभा रही हो, आज मैं ले जाता हूँ, राहिला तैयार हो जाओ। मैं भी खौफज़दा थी कि अब अब्बू को पता चल जाएगा कि मैं इनसे झूठ बोलती रही थी, मगर अब्बू मुसिर थे। शायद इन्हें शक हो गया था, क्योंकि जब डॉक्टर से इलाज हो रहा था तो मुझे पड़ने वाले दौरे कम हो गए थे और 2-3 महीने बाद एक बार दौरा पड़ता था। लेकिन इलाज छूटते ही दौरे जल्दी जल्दी पड़ने लगे और अब तकरीबन महीने में एक बार दौरा पड़ता और मैं कई घंटे तक होशो ख़वास से बेगाना रहती थी। कभी गिरने से चोट आती थी और कभी दांतों तले ज़बान आ जाती। अब्बू हैरान थे कि अब डॉक्टर की दवाई और इलाज से फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा है। अब्बू मुझे डॉक्टर के पास ले गए और वहाँ जाकर पोल खुल गया। अब्बू का गुस्से से बुरा हाल हो गया।
अम्मी मुझे 2 साल से डॉक्टर के पास लेकर नहीं जा रही थीं और इनसे झूठ बोला था। डॉक्टर भी हैरान था कि अचानक मुझे दिखाना क्यों छोड़ दिया था। उसने अब्बू से कहा, इकबाल साहब, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि 2 साल इलाज न होने से इस बच्ची को कितना नुकसान हुआ होगा, और अगर इलाज जारी रहता तो मुमकिन था कि ये बिल्कुल सेहतयाब हो जाती। तो क्या अब ये इम्कान नहीं है? अब्बू परेशान हो गए। इम्कान तो अब भी है। दरअसल बच्चा जितना छोटा होता है, इस किस्म के मर्ज़ में जल्दी इलाज से उसकी शिफायाबी का इम्कान इतना ही बढ़ता जाता है, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ये इम्कान कम होता जाता है। यूँ समझ लें, सब कुछ नए सिरे से शुरू करना पड़ेगा। घर आकर अब्बू अम्मी पर बरस पड़े, इनको बेनुकत सुनाई, जाहिल औरत और पता नहीं क्या क्या कहा। अम्मी डरी हुई थी। दरअसल अब्बू को जब इन पर गुस्सा आता तो वो इनके मैके जाने पर पाबंदी लगा देते थे। अब्बू मेरे ननिहाल वालों से बहुत चिढ़ते थे। वो इन्हें जाहिल और तोहम परस्त कहते थे, और सच बात है वो ऐसे ही थे। जब अब्बू का गुस्सा किसी कदर ठंडा हुआ तो उन्होंने अम्मी से कहा, शुमाइला, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है तुमने अपनी बेटी के साथ किस कदर जुल्म किया है। अब इसका इलाज नए सिरे से शुरू करना पड़ेगा। न जाने कितना अर्सा लगे इसे बिल्कुल ठीक होने में। मैंने पीर साहब को दिखाया था, वो कह रहे थे कि इस पर असर है। बकवास मत करो। अब्बू को गुस्सा आ गया। खबरदार, जो अब राहिला को किसी जाहिल पीर के पास लेकर गईं। यूँ मेरा इलाज दोबारा शुरू हुआ। इस बार अब्बू ने ये एहतियात की कि मैं जाती तो अम्मी के साथ थी, लेकिन वो ख़ुद भी इस डॉक्टर से मुस्तकिल राब्ते में रहते थे जो मेरा इलाज कर रहा था। ये बहुत अच्छा न्यूरो फिजिशियन था, बल्कि अब भी है, और शहर में कई मकामात पर इसके क्लिनिक हैं। बल्कि अब तो एक क्लिनिक बड़ा अस्पताल बन गया है जहाँ और कई डॉक्टर भी बैठते हैं। अब्बू के डर से अम्मी ने मेरा डॉक्टरी इलाज तो जारी रखा, लेकिन साथ ही मौका पाकर वो मुझे पीरों फ़कीरों के पास भी ले जाती थीं। ये मेरा दूसरा इलाज भी जारी रहा था। अगरचे 2 सालों में मुझे ज़रा भी फ़ायदा नहीं हुआ था, लेकिन इससे अम्मी के यकीन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो अब भी सिद्ध के दिल से यही समझती थीं कि मुझ पर किसी हवाई चीज़ का असर है। अम्मी अब्बू की शादी किसी रिश्तेदार के तवस्सुत से हुई थी। अब्बू के अम्मी अब्बू नहीं थे, वो दुनिया में अकेले थे और पढ़ने के लिए हैदराबाद से कराची आए थे। यहाँ इनका रिश्ता हो गया। इस वक्त अब्बू अम्मी और इनके घर वालों के बारे में कुछ नहीं जानते थे। ये तो शादी के बाद इनको पता चला। बकौले अब्बू के वो फंस गए थे। अगर इनको पता होता कि इनके ससुराल वाले इस कदर बहमी और तालीम से बेगाना होंगे तो वो शादी से इनकार कर देते। शादी के इब्तिदाई चंद सालों के बाद अब्बू ने ससुराल वालों से मिलना जुलना छोड़ दिया था। बस वो घर आ जाते तो इनसे मिल लेते थे। अब्बू ने कोर्स कर लिया और इनकी तरक्की भी हो गई थी। तनख्वाह बहुत अच्छी थी। अब्बू ने अपना घर ले लिया था। मेरे 4 बहन भाइयों को अच्छे स्कूल में दाखिल कराया था। मुझे दोनों की वजह से स्कूल में दाखिल नहीं कराया था, लेकिन घर में 2 टीचर मुझे बाकायदगी से पढ़ाने आते थे। मैं इनसे पढ़ती थी और फिर स्कूल से इम्तहान देती। यूँ मैं उम्र के लिहाज से तालीमी मदारिज तय करती रही थी। अब्बू ने अम्मी को सख्ती से मना कर दिया था कि अब वो मुझे किसी भी पीर के पास लेकर नहीं जाएंगी, लेकिन अम्मी मौका पाकर मुझे ले जाती थीं। इन दिनों मैं 13 या 14 साल की थी जब अम्मी मुझे किसी चादर वाले बाबा के पास ले गईं। यह हर वक्त चादर में रुपोश रहता था और किसी को अपना चेहरा नहीं दिखाता था। अम्मी का पूरा ख़ानदान इसका मुरीद था और बाकायदगी से इसके पास हाज़िरी देता था। अम्मी मुझे भी ले गईं और इस बार लाने का मकसद मुझे चादर वाले बाबा से बेअत करानी थी, यानी मैं भी मुरीद बन जाती। लेकिन मुझे वहाँ के माहौल से वहशत हो रही थी और मैं अम्मी से बार बार कह रही थी कि मुझे यहाँ से ले चलें, मगर अम्मी हर बार मुझे डांट कर खामोश करा देती थीं। चादर वाले बाबा नए मर्द और औरतों को अकेले में मुरीद करते थे, इसलिए जब मेरा नाम पुकारा गया तो अम्मी मुझे लेकर उठीं। लेकिन नाम पुकारने वाली औरत ने अम्मी से कहा, तुम रुको बीबी, सिर्फ ये बच्ची बाबा के हुजूर जाएगी। जी अच्छा। अम्मी बैठ गईं। मैं अकेले नहीं जाऊंगी, मैंने सहम कर कहा। चल बीबी। आने वाली औरत ने बेदर्दी से मेरा हाथ पकड़कर खींचा। उस वक्त न जाने मुझ में इतनी जुर्रत कहाँ से आ गई
کہ میں نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور چلا کر بولی، نہیں جاؤں گی۔ امی بدحواس ہو گئیں اور عورتیں مڑ کر مجھے دیکھنے لگیں۔ میں تیزی سے باہر نکل گئی۔ امی میرے پیچھے آئیں۔ راحلہ، یہ کیا کر رہی ہے؟ پیر جی کی شان میں گستاخی کر رہی ہے۔ امی یہاں سے چلیں، اگر آپ مجھے اندر لے کر گئیں تو میں آج ابو کو بتا دوں گی، میں نے کہا تو امی جو غصے میں تھیں فوراً نرم پڑ گئیں۔ اچھا مت جا بد نصیب، لیکن اپنے باپ کو مت بتانا، وہ میری زندگی حرام کر دے گا۔ میں نے سکون کا سانس لیا۔ یہ شرط بری نہیں تھی اور دھمکی بھی بری نہیں تھی۔ گھر آنے کے بعد میں نے امی سے کہا، اب مجھے ایسی کسی جگہ مت لے جائیے گا۔ امی نے دانت پیسے، تو بھی اپنے باپ کی طرح ہو گئی ہے۔ مجھے نہیں اچھے لگتے ہیں یہ لوگ۔ میں گھر پر پڑ رہی تھی۔ دوبارہ علاج شروع ہونے کے بعد میری صحت اچھی ہو گئی تھی اور دورے پڑنے کی رفتار بھی سست ہو گئی تھی۔ ان دوروں سے قطع نظر میں بالکل ٹھیک اور دماغی لحاظ سے صحت مند تھی، لیکن ابو کا کہنا تھا کہ میں اپنے بہن بھائیوں میں سب سے زیادہ ذہین ہوں۔ میری ٹیچرز بھی یہی کہتی تھیں۔ جب 9 کلاس کا مرحلہ آیا تو ابو نے مجھے پرائیویٹ داخلہ دلا دیا اور میں نے اسی طرح امتحان دیا۔ اس کے باوجود میرے بہت اچھے نمبر آئے تھے۔ اگر میں چاہتی تو کسی اسکول میں داخلہ لے سکتی تھی، لیکن مسئلہ وہی تھا، اچانک اور کسی بھی وقت پڑنے والے دوروں کی وجہ سے میں باقاعدہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتی تھی، بلکہ اکیلے گھر سے باہر جا بھی نہیں سکتی تھی، اس لیے مجبوراً پرائیویٹ پڑھنا پڑ رہا تھا۔ میٹرک کے بعد میں نے انٹر میں رجسٹریشن کرائی اور 2 سال بعد میں نے بہت اچھے نمبروں سے انٹر کر لیا تھا۔ جب میں 12 سال کی تھی تب ابو نے میرا علاج دوبارہ شروع کرایا تھا اور اب میں 18 سال کی تھی اور اس علاج سے مجھے بہت فائدہ ہوا تھا۔ مجھے دورے پڑنے کم ہو گئے تھے۔ اب 4 یا 5 مہینے بعد جا کر کہیں دورہ پڑتا تھا۔ ابو نے میرا چیک اپ کرایا تو پتہ چلا کہ دماغ میں ہونے والی بلاکیج جس سے مجھے دورہ پڑتا تھا بہت کم رہ گئی تھی، اور اگر میں مزید 2-3 سال دوائیاں استعمال کروں تو یہ ہمیشہ کے لیے ختم بھی ہو سکتی تھی۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی۔ امی کو یقین تھا کہ یہ ان کے کسی پیر کی دعاؤں اور دم کیے ہوئے پانی کا نتیجہ ہے جو وہ مجھے باقاعدگی سے پلاتی رہی تھیں۔ یہ بات انہوں نے کسی کو بتائی نہیں تھی، کیونکہ ابو کے ساتھ ہم بہن بھائیوں میں سے بھی کوئی اس بات کو پسند نہیں کرتا تھا۔ مجھ سے بڑے ایک بھائی راشد اور ایک بڑی بہن نازیہ تھیں، جبکہ مجھ سے چھوٹا اسد اور پھر بہن فاطمہ تھی۔ ابو کی طرح ہم تعلیم یافتہ اور توہمات سے دور تھے۔ جو باتیں عقل سے بعید ہوں وہ پسند نہیں کرتے تھے۔ ابو تو اس معاملے میں بہت کٹر تھے۔ ان دنوں میں پرائیویٹ گریجویشن کر رہی تھی کہ نازیہ باجی کی شادی کا ہنگامہ ہوا۔ یہ ہمارے گھر کی پہلی شادی تھی، اس لیے خوب ہلہ گلا ہوا اور ہم نے یہ شادی بھرپور طریقے سے انجوائے کی تھی۔ امی تو راشد بھائی کی شادی بھی کرنا چاہتی تھیں، لیکن وہ انٹر کے بعد ICMA میں آ گئے اور ان کا ارادہ چارٹرڈ اکاؤنٹ بننے کا تھا۔ اس میں خاصا عرصہ لگتا اور وہ اس کے بعد شادی کرتے، اس لیے نازیہ باجی کے فوراً بعد امی نے میری شادی کی تیاری شروع کر دی۔ ابو نے ہماری شادیوں کا معاملہ امی پر چھوڑ رکھا تھا کہ وہ کب کرتی ہیں اور کس طرح کرتی ہیں۔ رشتہ تلاش کرنا بھی امی کی ذمہ داری تھا، لیکن جب تک ابو اوکے نہیں کرتے بات آگے نہیں بڑھتی تھی۔ نازیہ باجی کی شادی بھی ابو نے دیکھ بھال کر کی تھی۔ رشتہ امی کی ایک جاننے والی کے توسط سے آیا تھا، مگر جب تک ابو کو اطمینان نہیں ہو گیا انہوں نے ہاں نہیں کی تھی۔ لڑکے کے لیے ابو کی شرط یہی تھی کہ وہ تعلیم یافتہ اور کھلے ذہن کا مالک ہو۔ خوش قسمتی سے مزمل بھائی بالکل ایسے ہی نکلے تھے۔ نازیہ باجی ان کے ساتھ بہت خوش تھیں۔ ابو چاہتے تھے کہ میرے لیے بھی ایسا ہی رشتہ آئے، مگر ابو ایک بات بھول گئے تھے، میرے ساتھ مسئلہ تھا اور مجھے رہ رہ کر دورے پڑتے تھے، اور ہمارے جاننے والوں میں سبھی اس بات سے واقف تھے، اس لیے ان کی طرف سے رشتہ آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس بارے میں تو امی نے بھی نہیں سوچا تھا، لیکن جب انہوں نے جاننے والیوں سے میرے رشتے کی بات کی تو تقریباً سب نے یہی کہا کہ میرے لیے رشتہ آنا مشکل ہے۔ نائلہ خالہ نے امی کو مشورہ دیا، راحلہ کے لیے رشتہ غیروں میں تلاش کرو، جاننے والوں میں تو مشکل ہے۔ خود نائلہ خالہ کے 2 بیٹے تھے، جن میں سے ایک کی شادی ہو گئی تھی۔
लेकिन उन्होंने ऐसा कोई इंदिया नहीं दिया कि वो दूसरे बेटे का रिश्ता बहन के यहाँ करना चाहती हैं। सिर्फ नायरा खाला नहीं बल्कि जानने वालों में कोई भी मुझे अपनी बहू बनाने के लिए तैयार नहीं था। हालांकि सबको इल्म था कि मेरा इलाज जारी है और डॉक्टरों ने मुकम्मल शफायाबी की उम्मीद ज़ाहिर की है। फिर मुझ में मज़ीद कोई बुराई नहीं थी। सूरज शक्ल के लिहाज से ख़ानदान की खूबसूरत तरीन लड़कियों में शुमार होता था। कद काठ अच्छा था और फिर तालीम याफ्ता थी, जिसका मेरे ननिहाल में रिवाज कम था। कॉलेज तक आने वाली लड़कियों की तादाद गिनी चुनी थी और वो भी पढ़ने के बजाय वक्त गुजारी करने जाती थीं। यही हाल लड़कों का था। सही मायनों में तालीम याफ्ता कम थे, दूसरे तीसरे तरीके से पास होने वाले ज़्यादा थे और अब वो मुलाजमत के बजाय छोटे मोटे कामों पर लगे हुए थे। सही मायनों में पढ़ा लिखा घराना हमारा ही था। इसलिए जब नाज़िया बाजी के लिए रिश्ते की तलाश शुरू हुई तो ख़ानदान के बहुत सारे लोग अपने बेटों के रिश्ते ले आए। नाज़िया बाजी खुशशक्ल थीं और उन्होंने मास्टर किया था, कोई कमी नहीं थी। फिर अब्बू से बहुत अच्छे जहेज़ की उम्मीद थी, लेकिन अब्बू ने मुज़म्मिल भाई के रिश्ते के लिए हाँ कर दी, जो ख़ानदान से बाहर के थे। इस पर सबके मुंह बन गए और मेरी बारी में इन लोगों को कहने का मौका मिल गया कि राहिला की शादी भी गैरों में कर दें। मैंने ग्रेजुएशन मुकम्मल किया तो उस वक्त तक ख़ानदान से मेरे लिए सिर्फ एक रिश्ता आया था और ये अम्मी के दूर के खालाजाद भाई फरहान थे, जो एक बीवी भुगता चुके थे। वो आलू छोले की रेहड़ी लगाते थे और जब अम्मी ने अब्बू को इस रिश्ते के बारे में बताया तो इनको गुस्सा आ गया। तुम्हारा दिमाग ख़राब है? इनकी जुर्रत कैसे हुई मेरी बेटी के बारे में ऐसा सोचने की? आप जानते हैं राहिला का कोई रिश्ता नहीं आ रहा है। ना आए, वो मुझ पर बोझ नहीं है। अब्बू पर हमी से बोले, आइंदा इस किस्म का कोई उल्टा सीधा रिश्ता आए तो इसे दरवाजे से ही लौटा देना, मुझ तक लाने की ज़रूरत नहीं है। मगर बाहर से कोई रिश्ता भी तो नहीं है और इसकी उम्र भी 20 से ज़्यादा हो गई है। होने दो, अभी मैं इसे मास्टर कराऊंगा, बल्कि ये इससे आगे पढ़ना चाहेगी तो इससे आगे भी पढ़ाऊंगा। जब तक इसका इलाज मुकम्मल नहीं हो जाता इसकी शादी के बारे में मत सोचो। डॉक्टर ने भी मना किया है, शादी के बाद दूसरे मसाइल पैदा हो जाते हैं। अम्मी इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी कि इन मसाइल को समझ सकती, इसलिए वो बदस्तूर मेरी शादी के लिए परेशान रहने लगी। दर हकीकत जब फरहान का रिश्ता आया तो मैं खौफज़दा हो गई। वो देखने में ही अच्छे नहीं लगते थे और इनका मिजाज भी इनके पेशे की तरह था। एक कच्ची आबादी जैसी जगह पर वो छोटे से मकान में अपनी बेवा माँ के साथ रहते थे, जिससे शादी की वो 7 साल बाद खून थूकती हुई मर गई, क्योंकि माँ बेटा दोनों मिलकर उस पर जुल्म करते थे। अब्बू के जवाब ने मुझे खुश कर दिया। खुद मेरी ख्वाहिश थी कि मैं IR में मास्टर करूं। जाहिर है अम्मी ने मुखालफत की, लेकिन जैसे ही मेरा ग्रेजुएशन का रिज़ल्ट आया और मैंने फर्स्ट डिवीज़न हासिल की तो अब्बू से इनाम में मास्टर करने की इजाज़त मांग ली, जो वो पहले ही दे चुके थे। लेकिन इस तरह मैंने अपना मास्टर पक्का कर लिया था। दूसरी बात ये मनवाई कि जब तक मैं मास्टर नहीं कर लूँगी मेरी शादी की बात नहीं की जाएगी। ग्रेजुएशन के बाद मैंने प्राइवेट ही यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं यूनिवर्सिटी जाकर पढ़ूं और मेरे नंबर इतने अच्छे थे कि मुझे एडमिशन भी मिल जाता, लेकिन मेरी बीमारी ने मुझे रोक दिया। बहरहाल मैं खुश थी कि मास्टर तो कर रही हूँ। ननिहाल में मैं पहली लड़की थी जिसे ये एजाज़ हासिल हो रहा था। अम्मी ने मुखालफत की थी कि मैं मास्टर ना करूं, लेकिन अब्बू की इजाज़त के बाद इनकी एक नहीं चली थी। दरअसल अम्मी की ख्वाहिश थी कि मैं इनके ख़ानदान में जाऊं, और जब उन्होंने अपने ख़ानदान वालों का रवैया देख लिया तब भी ये ख्वाहिश किसी न किसी सूरत बरकरार थी। जबकि मैंने सोच लिया था कि मैं ख़ानदान में शादी के लिए किसी सूरत नहीं मानूंगी। वैसे भी अब्बू हमारे हिमायती थे और वो भी हमारी शादियां ख़ानदान से बाहर करना चाहते थे। राशिद भाई ICMA के आखिरी साल में थे और एक जगह जॉब भी कर रहे थे। CA मुकम्मल करने के बाद इनका इरादा UK या USA जाने का था, इसलिए अब्बू ने इनकी शादी का फ़ैसला किया ताकि वो अपनी बीवी को साथ लेकर जाएं।
राशिद भाई के लिए अम्मी ने ख़ानदान में कई लड़कियां देख रखी थीं। खुद ख़ानदान वालों में दौड़ लगी थी, लेकिन अब्बू ने अपने एक कंपनी डायरेक्टर की बेटी मुंतखब करके इनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। ये डायरेक्टर अजीज़ अंकल अब्बू के अच्छे दोस्त थे और इनकी बेटी फरीहा अच्छी लड़की थी। उसने MBA किया था और अजीज़ अंकल के साथ ही काम करती थी। अम्मी की मर्ज़ी नहीं थी, लेकिन अब्बू का फ़ैसला था, इन्हें कबूल करना ही पड़ा था। अलबत्ता इस बार अम्मी अब्बू से लड़ी बहुत थीं। आप चाहते हैं मेरे बच्चे मेरे ख़ानदान में ना जाएं? सच पूछो तो मैं यही चाहता हूँ। सिर्फ रिश्तेदारी काफ़ी नहीं है, आदमी को बहुत कुछ देखना पड़ता है। मुझे मालूम है कि मेरी औलाद यहाँ खुश नहीं रहेगी, लेकिन तुम्हें औलाद से ज़्यादा ख़ानदान का ख्याल है। इस इल्ज़ाम पर अम्मी तब गईं। मुझे अपने बच्चों का भी ख्याल है। यह ख्याल है कि वो तुम्हारी बेटी के लिए रिश्ता देने को तैयार नहीं और तुम करने को मरी जा रही हो। इस बात ने अम्मी को चुप करा दिया था। राशिद भाई की शादी हो गई। मुख्तसर हनीमून के बाद वो अपने आखिरी साल के पर्चों की तैयारी में लग गए। फरिया भाभी अजीज़ अंकल के साथ काम करती रहीं। वो वर्किंग वुमेन थीं और घरदारी करना इनके बस की बात नहीं थी, इसलिए किसी ने एतराज़ नहीं किया। हैरत अंगेज़ तौर पर अम्मी की इनसे बहुत अच्छी बनी थी और जब वो राशिद भाई के साथ बाहर जा रही थीं तो सबसे ज़्यादा उदास अम्मी थीं। इस वक्त मैं फाइनल ईयर में आ गई थी। अम्मी ने एक बार फिर मेरे लिए रिश्ते की तलाश शुरू कर दी थी। एक्सक्यूज़ मी, अकब से एक मर्दाना आवाज़ आई। आप बता सकती हैं कि बायोलॉजी डिपार्टमेंट कहाँ है? मैंने मुड़कर देखा और कुछ देर के लिए देखती रह गई थी। हर लड़की जवान होते हुए कुछ सपने देखती है और इन सपनों में आने वाले शहज़ादे का इंतज़ार करती है और कुछ हकीकी ज़िंदगी में अपने सपनों के शहज़ादे को पा भी लेती हैं। ऐसे ही एक शहज़ादे का तसव्वुर मैंने भी तख्लीक किया था और इस वक्त मुझे लगा कि मेरे सपनों का शहज़ादा मेरे सामने आ खड़ा हुआ है। मैं खोकर रह गई थी। मैं फ़ाइनल का फॉर्म लेने आई थी। फॉर्म हासिल करके कैंटीन की तरफ आई तो रास्ते में इस नौजवान ने रोक लिया। सुर्ख सफ़ेद रंगत, खड़ा खड़ा यूनानी नक्शा, किसी कदर तवील कामत और मजबूत जिसामत थी। बाल सुर्खी माइल सिया और घोंघरियाले थे। सुतवाना तले हल्के रंग की मूछें थीं। एक्सक्यूज़ मी, उसने दोबारा कहा तो मैं चौंकी। सॉरी, मैं तो खुद प्राइवेट पढ़ती हूँ, मैंने कहा, लेकिन आपकी मदद कर सकती हूँ। वो खुश हो गया और शिकायती लहजे में बोला, 1 घंटे से फिर रहा हूँ। कहीं कोई भेज देता है और कोई कहीं भेज देता है। इन लोगों से अल्लाह बचाए, मैंने यूँ बेतकल्लुफ़ी से कहा जैसे इससे कब की जान पहचान हो। जब मैं पहली बार आई थी मुझे भी यहाँ के लोगों ने ऐसे ही चक्कर दिए थे। आप कैसे मेरी मदद करेंगी? उसने मुझे बगौर देखते हुए कहा। लेकिन इसकी आंखों में गंदगी नहीं, सताइश थी। मैं शर्मा गई। औरत से ज़्यादा भला मर्द की नज़र को कौन समझ सकता है कि वो इसे कैसे और किस नीयत से देख रहा है। मेरे साथ आइए, यहाँ एक मैप बोर्ड लगा है, इसकी मदद से आप पूरी यूनिवर्सिटी में किसी भी जगह का रास्ता मालूम कर सकते हैं। मैं इसे कैंटीन के पास लगे मैप बोर्ड तक ले गई और फिर उसके साथ मिलकर मैं बायोलॉजी का डिपार्टमेंट तलाश करने लगी। ये ज़्यादा मुश्किल नहीं था, एक नज़र देखकर ही समझ में आ जाता कि डिपार्टमेंट तक कैसे जा सकते हैं। लेकिन मैं इसे समझाती रही और वो समझता रहा। फिर उसने सर हिलाया। मैं समझ गया, मैं इस रास्ते से जाऊंगा और इस स्क्वायर से राइट मुड़ जाऊंगा। बिल्कुल, और ज़रा आगे जाकर लेफ़्ट की दूसरी इमारत बायोलॉजी की है। थैंक्स, उसने इत्मीनान का सांस लिया। आप यहाँ एडमिशन लेने आए हैं? एडमिशन? वह हंसा। नहीं मिस, राहिला इकबाल, मैंने बेसाख्ता बता दिया। इकबाल मेरे अब्बू हैं। जी, आपको देखकर जहन में कुछ और ख्याल नहीं आता है, उसने मायनक के खेज अंदाज में कहा तो मैं झेंप सी गई। मुझे शहजाद आमिर कहते हैं। आपने बताया नहीं कि यहाँ क्यों आए हैं? मैं यहाँ लेक्चरर आया हूँ, एक और यूनिवर्सिटी से बायोलॉजी में MPhil किया है, अब यहाँ से PhD का इरादा है, लेकिन साथ ही लेक्चररशिप की ऑफ़र हुई तो मैंने वो भी कबूल कर ली। मुझे हैरत अंगेज़ खुशगवारियत हुई क्योंकि देखने में शहजाद
22 साल से ज़्यादा का नहीं लग रहा था। इतनी सी उम्र में उसने एमफिल कर लिया था। देखने में तो आप स्टूडेंट नज़र आते हैं। वो फिर हंसा। मिस राहिला, मैं आने वाले दिसंबर में 26 का हो जाऊंगा। आप क्या कर रही हैं? मास्टर इन IR। तो प्राइवेट क्यों? आप रेगुलर भी दे सकती थीं। मैं चुप हो गई। बस एक वजह से नहीं दे सकी थी, वरना मेरी अपनी भी यही ख्वाहिश थी। आपने मेरी मदद की है, और अगर पुनः न मनाए तो मेरे साथ एक कोल्ड ड्रिंक के बारे में क्या ख्याल है? नेक ख्याल है। मैं खुद इसीलिए यहाँ आई थी। फॉर्म हासिल करते करते गर्मी से खशर हो गया है। हम कैंटीन में आए और वहाँ तकरीबन 1 घंटा बैठे थे। इस दौरान में हमने एक दूसरे के बारे में बहुत कुछ जान लिया था। एक मरहले पर आकर मैंने इसे बता दिया कि मुझे दौरे पड़ते हैं और इस वजह से मैं रेगुलर नहीं पढ़ पाई। मैंने सारी तालीम प्राइवेट हासिल की है। मेरे दौरों के बारे में सुनकर वो फिक्रमंद हो गया। तब आपको यूँ अकेले बाहर नहीं निकलना चाहिए। मैं खुद भी मोहतात रहती हूँ। आज मजबूरी थी। अबू और भाई दोनों काम से निकले थे और फॉर्म जमा कराने की आखिरी तारीख है। कल जमा कराना है। ऐसा करें, फॉर्म मुझे दें। आपके डॉक्यूमेंट्स की कॉपियाँ लगी हैं। हाँ, सब हैं। शहजाद ने मुझसे फॉर्म और फ़ोटो कापियाँ लेकर वहीं अटैच की और अपने बैग में फॉर्म रख लिया। मैं कल अटैच करा के जमा करा दूँगा और बैंक रसीद आपके एड्रेस पर कुरियर कर दूँगा। मैं एक लम्हे को भी हिचकिचाई नहीं थी कि शहजाद ने मेरा फॉर्म ले लिया था और मैं उससे पहली बार मिल रही थी। अभी 1 घंटा पहले तक मैं सोच भी नहीं सकती थी कि किसी अजनबी मर्द के साथ यूँ कैंटीन में जाऊंगी और इससे बात करूंगी। शहजाद ने अपने बारे में बताया कि इस दुनिया में सिर्फ उसकी माँ है। उसी ने शहजाद को बाप के मरने के बाद पाला था और तालीम दिलाकर यहाँ तक पहुँचाया था, जहाँ एक ताबनाक मुस्तकबिल उसका मुंतज़िर था। मैं शहजाद की अम्मी से मिले बगैर मुतासिर हो गई थी। वो एक निजी स्कूल में टीचर थीं और अब प्रिंसिपल हो गई थीं। शहजाद के इसरार के बावजूद वो जॉब तक करने को तैयार नहीं थीं, क्योंकि इस तरह इन्हें दिन का बड़ा हिस्सा घर में अकेले गुजारना पड़ता। शहजाद सुबह जाता और शाम को वापस आता था। अम्मी कहती हैं कि जब मेरी शादी हो जाएगी तो वो जॉब छोड़ देंगी, क्योंकि फिर इन्हें साथ देने के लिए बहू मिल जाएगी। न जाने क्यों शहजाद की इस बात पर मेरा दिल धड़कने लगा था। अगरचे मेरे दिल में कोई खुशफहमी नहीं आई थी, बस वो मुझे अच्छा लगा था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि वो मेरा हो गया था। इसने मुझसे मोबाइल नंबर मांगा, जो मैंने दे दिया। वापसी पर मैं खुद को चोर महसूस कर रही थी। हालांकि किसी को एहसास भी नहीं हुआ था कि मुझ में कितनी बड़ी तब्दीली आई है। अलबत्ता अब्बू को ये सुनकर ताज्जुब हुआ कि यूनिवर्सिटी में कोई इतने दर्दमंद उस्ताद आ गए थे जो तलबा के फॉर्म लेकर खुद जमा करा के इन्हें रसीद भी कुरियर कर रहे थे। मैंने अब्बू से कहा, वो सिर्फ मेरे लिए कर रहे हैं ताकि मुझे यूनिवर्सिटी दोबारा ना जाना पड़े। अगले दिन शहजाद की कॉल आई। मैंने फॉर्म जमा करा के रसीद कुरियर कर दी है। थैंक यू सो मच। फिर उसने पूछा, क्या मैं आपको दोबारा कॉल कर सकता हूँ? मैंने आसपास देखा और आहिस्ता से बोली, कॉल नहीं, SMS कर सकते हैं। ठीक है, उसने सर्द आ भरी, अभी SMS ही सही। इसके बाद मेरी और शहजाद की SMS के ज़रिए बात शुरू हो गई और जल्दी वो वक्त आया जब उसने खुलकर अपनी पसंद का इजहार कर दिया। मैं तो कब से मुंतज़िर थी। जब उसने पूछा तो मुझे भी इकरार करने में ज़्यादा देर नहीं लगी थी। उसने मुझसे कहा कि जैसे ही मेरे मास्टर्स के पेपर्स होंगे वो अपनी वालदा को हमारे घर भेजेगा। मैंने उससे कहा कि उसकी वालदा किसी के तवस्सुस से आएँ ताकि मेरे घर वालों को हमारे ताल्लुक़ का पता न चले। हमारे यहाँ इस बात को पसंद नहीं किया जाता था कि लड़कियाँ अपना बर खुद तलाश कर लें। उसने वादा किया कि वो ऐसा ही करेगा। दूसरा मामला मुझे पढ़ने वाले दौरों का था। शहजाद ने कहा कि फ़िलहाल वो अपनी अम्मी को नहीं बताएगा कि मुझे दौरे पड़ते हैं। मुझे आखिरी दौरा पड़े कई महीने हो गए थे और इसके बाद से मैं ख़ुद को ठीक महसूस कर रही थी। फिर शहजाद ने न जाने क्या चक्कर चलाया और किसी के तवस्सुस से उसका रिश्ता यूँ आया कि हमारे घर में किसी को शुबा तक नहीं हुआ कि मेरी और शहजाद की आपस में अंडरस्टैंडिंग है। अम्मी हस्बे मामूल मुझे अपने ख़ानदान में देना चाहती थीं, लेकिन अब्बू को शहजाद की तालीम और शख्सियत ने मुतासिर किया, क्योंकि वो ख़ुद जाकर इसे यूनिवर्सिटी में मिलकर आए थे। मैं पेपर्स दे चुकी थी और जैसे ही रिज़ल्ट आया
شادی کی تاریخ طے کر دی گئی۔ میں نے 2 ڈویژن میں ماسٹر کیا تھا۔ میں نے ظاہر یہ کیا کہ مجھے اس کی بہت خوشی ہے، حالانکہ مجھے اصل خوشی شہزاد سے شادی طے ہو جانے کی تھی۔ اس سے بھی زیادہ خوشی اس بات کی تھی کہ شہزاد اور اس کی فیملی بہت پڑھی لکھی اور مہذب تھی۔ ان میں وہ جہالت نہیں تھی جو میں اپنے ننھیال میں دیکھتی آئی تھی۔ شہزاد کے والد ایک بڑا مکان وراثت میں چھوڑ کر گئے تھے، جس میں اوپر نیچے 4 پورشن تھے۔ گراؤنڈ فلور پر وہ لوگ خود رہتے تھے، جبکہ اوپر کے 3 پورشن کرائے پر دیے ہوئے تھے۔ یہ مکان KCHS میں تھا اور خاصے بڑے رقبے پر تھا، اس لیے پورشنوں کا کرایہ بھی اچھا خاصا آتا تھا۔ پھر شہزاد کی امی خود بھی ایک اچھے اسکول میں پرنسپل تھیں۔ ان کی اچھی خاصی تنخواہ تھی، تو ماں بیٹوں کا خرچہ اتنا نہیں تھا اور آمدنی اچھی خاصی تھی۔ شہزاد نے لیکچرار ہونے کے باوجود گاڑی لی ہوئی تھی۔ ابو نے شہزاد اور اس کی فیملی کے بارے میں چھان بین کرائی تھی اور پھر امی کی مرضی کے خلاف ہاں کر دی، کیونکہ میں اس رشتے سے خوش تھی۔ تمہارے گھر والوں نے یہ کیا جہیز دیا ہے؟ کیا تمہارے گھر میں بیٹیوں کو یوں ہی بیایا جاتا ہے؟ یہ جملہ میری ساس نفیسہ بیگم نے شادی کی صبح ناشتے کی میز پر میرے سلام کے جواب میں کہا۔ میں حیران رہ گئی، اور اس سے زیادہ حیرت مجھے شہزاد پر ہوئی، جو سر جھکائے ناشتہ کرتا رہا، جیسے اس کی ماں نے بالکل عام سی بات کی ہو۔ میں نے ابھی ناشتے کا آغاز نہیں کیا تھا تو اس کی طرف بڑھتا میرا ہاتھ رک گیا۔ میں سمجھی نہیں امی، پھر کس طرح جہیز دیا جاتا ہے؟ اس نے منہ بنایا۔ نہ داماد کو گاڑی دی اور نہ سونے کی گھڑی۔ میرے ابو کی جو حیثیت تھی انہوں نے اس سے بڑھ کر ہی دیا ہے، کار تو نہیں۔ ہاں، اگر آپ کی طرف سے مطالبہ ہوتا تو ابو شہزاد کو بائک دے سکتے تھے، لیکن ان کے پاس پہلے ہی کار ہے اور تم بہت بولتی ہو۔ میں معافی چاہتی ہوں، میں نے ادب سے کہا اور ناشتہ کرنے لگی۔ مجھے حیرت ہے کہ اس وقت میں نے کیسے یہ سب بہت لائٹ لیا اور مجھے ساس کے طرز عمل سے کوئی پریشانی نہیں ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد جب ہم کمرے میں آئے تو شہزاد نے سنجیدگی سے کہا، راحیلہ، تمہیں امی سے اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میں نے کیا بات کی ہے؟ ان کی بات نہیں سنی تھی آپ نے؟ امی اسی طرح کی باتیں کرتی ہیں اور ان کا سب سے اچھا جواب خاموشی ہے۔ ہر لڑکی جس کی نئی نئی شادی ہوئی ہو اور جس نے خود کو اپنے شوہر کے سپرد کیا ہوا ہو، اس میں لازمی ایک فخر و غرور اور تنک مزاجی آ جاتی ہے۔ مجھ میں بھی آئی تھی۔ میں کسی کی ناجائز بات نہیں سن سکتی۔ شہزاد نے مجھے ڈانٹا نہیں تھا، بلکہ بڑی اپنائیت سے سمجھایا تھا۔ اس سے بھی میرا حوصلہ بڑا تھا، ورنہ وہ مجھے دوسرے لہجے میں کہتا۔ میری بات پر اس نے کسی قدر بے بسی سے میری طرف دیکھا اور بولا، پلیز میری بات سمجھو، تم امی کو نہیں جانتی ہو، بہتر ہوگا کہ تم ان سے اپنے رویے کی معافی مانگ لو، بات ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کہتے ہیں تو میں معافی مانگ لوں گی، لیکن وہ دوبارہ اس بات کو اٹھائیں گی۔ وہ نہیں اٹھائیں گی، شہزاد نے یقین سے کہا۔ امی کی کسی بات پر رد عمل نہیں دکھایا کرو، اور جو میں کہوں اس پر عمل کیا کرو، میری بات مانو گی؟ میں شہزاد سے محبت کرتی تھی، اس کی بات کیسے نہ مانتی؟ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں۔ میں نے امی کو تمہاری بیماری کے بارے میں نہیں بتایا ہے، اس لیے تم بھی چھپاؤ گی۔ لیکن میں دوا کھاتی ہوں، وہ ان سے کیسے چھپاؤں گی؟ کسی طرح بھی چھپاؤ، دوائیں اپنے لاکر میں رکھو، لیکن امی کو خبر نہیں ہونی چاہیے، شہزاد ڈرے ہوئے انداز میں بولا۔ نفیسہ بیگم دیکھنے میں بہت نرم مزاج اور سادہ سی نظر آتی تھیں۔ گورا رنگ اور نقوش بھی اچھے تھے، صرف آنکھیں کسی قدر سخت لگتی تھیں، مگر شہزاد ایسے خوف زدہ تھا جیسے وہ اس کی ماں نہیں جلاد ہو۔ میں نے اس سے وعدہ کر لیا تھا۔ دوپہر میں جب میں گھر جانے کے لیے نکلنے لگی تو میں نے ساس سے معافی مانگ لی، وہ خوش ہوئی بھی تو ظاہر نہیں کیا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ بولی اور شہزاد کی طرف دیکھا، جلد گھر آ جانا۔ شادی ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی اپنے معمولات بھول جائے۔ راستے میں شہزاد نے مجھے ایک حیرت انگیز بات بتائی کہ وہ شام 7 بجے کے بعد بغیر ماں سے اجازت لیے گھر سے باہر نہیں جاتے تھے، اور یہ پابندی اب بھی برقرار تھی۔ میں سن کر ہنس پڑی۔ آج کل تو 12-13 سال کے بچے بھی اس قسم کی پابندی قبول نہیں کرتے ہیں، لیکن مجھ پر یہ پابندی ہے اور میں امی کی لگائی ہوئی پابندی کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ یہ پابندی مجھ پر بھی ہوگی؟ ممکن ہے، میں امی سے پوچھ لوں گا۔ میرے خدا، یہی پابندی ہے یا اس کے علاوہ اور پابندیاں بھی ہیں؟ میں نے گھبرا کر پوچھا۔
हाँ, रात 9 बजे सो जाना और सुबह 7 बजे उठना भी लाजमी है। सुबह 7 बजे उठना तो समझ में आता है, मैं खुद भी उस वक्त उठ जाती हूँ, लेकिन रात 9 बजे? मैं रात 9 बजे लाजमी सोने के लिए लेट जाता हूँ। ये मेरे लिए इंकिशाफ था। शहजाद पीएचडी की तैयारी कर रहा था और नफीसा बेगम ने एजुकेशन में मास्टर किया था। इतनी पढ़ी लिखी फैमिली में इस किस्म के उसूल नाफिज होंगे, ये मैंने सोचा भी नहीं था। शहजाद ने मुझे पहले ही बता दिया था कि हमें 6 बजे लाजमी वापस जाना था ताकि 7 बजे से पहले घर पहुंच जाएं। शहजाद शादी के बाद मुझे शॉपिंग भी कराना चाहता था और मैंने घर में भी यही बहाना किया, वरना सब लोग रात के खाने पर रोक रहे थे। शहजाद ने मुझे एक ज्वेलर शॉप से सोने की नाजुक सी चेन गिफ्ट की थी। फिर हम घर आए। रात शहजाद ने मुझे बताया था कि औकात वाली पाबंदी मुझ पर भी है। मुझे गुस्सा आ गया। मुझ पर क्यों है? और अब आप एक शादीशुदा फ़र्द हैं, आपको अपने उसूल खुद बनाने चाहिए। शहजाद ने नफ़ी में सर हिलाया। जब तक अम्मी हैं इस घर में, इनके बनाए हुए उसूल चलेंगे। ये बात आने वाले चंद दिनों में अच्छी तरह मेरी समझ में आ गई थी कि इस घर पर नफीसा बेगम का मुकम्मल होल्ड था। इसका सिर्फ ज़ाहिर जाहिल औरतों से मुख्तलिफ था, वरना बबातिन वो किसी अनपढ़ औरत जितनी जाहिल और तंग ज़हनियत रखती थी। मैं खुद हैरान था और इससे ज़्यादा फ़िक्रमंदी थी कि अपने घर वालों को ये सब किस तरह बताऊं, क्योंकि वो मेरी ससुराल को रोशन ख्याल और खुले जहन का समझते थे। ये इनके वहम गुमान में भी नहीं था कि मेरी सास इस सोच की मालिक होगी और बेटा इसके उसूलों से सरे मुँह इन्हिराफ नहीं करता होगा। लेकिन ये बात हमेशा के लिए भी छुपाई नहीं जा सकती थी। इसलिए वलीमे के बाद जब मैं दूसरी बार अम्मी के घर रुकने के लिए गई तो मैंने अब्बू को सब बता दिया। वह हैरान रह गए थे। मैं तो इन्हें खुले जहन का समझता था। बदकिस्मती से वो ऐसे नहीं हैं, मैंने अफसुर्दगी से कहा। जहाँ तक मेरी बीमारी का ताल्लुक़ था तो मेरा इलाज इतना कामयाब रहा था कि मुझे पिछले 1 साल से दौरा नहीं पड़ा था। दौरे के अलावा भी बाज़ औक़ात मुझे जहन सुन होने की शिकायत थी, लेकिन इस 1 साल के दौरान ये भी ख़त्म हो गई थी। शादी से पहले अप्पू ने मेरा चेकअप कराया था। इसमें पता चला था कि दिमाग में मुतासिर हिस्सा अब बज़ाहिर ठीक था, लेकिन डॉक्टर ने ख़बरदार किया था कि मुझे दवाएं बाकायदगी से इस्तेमाल करनी चाहिए, वरना मसला दोबारा भी उठ सकता है, क्योंकि मामला दिमाग का है जिसके बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता था। अम्मी ने बाद में बताया कि डॉक्टर ने शादी की मशरूत इजाज़त दी थी। अगर मुझे शादी के बाद दौरा पड़ता तो फिर मुझे माँ बनने से गुरेज करना होगा। ये बात अम्मी ने मुझे शादी के बाद बताई थी। मेरी सास को मेरी बीमारी के बारे में नहीं बताया था। दवाएं मैं अब भी खा रही थी। अब्बू ने मुझे मना कर दिया कि अपनी अम्मी को ना बताऊं, वरना इन्हें गुस्सा आ जाएगा। अभी शादी के शुरू दिन हैं। अब्बू बोले, तुम वैसा ही करो जैसा तुम्हारा शौहर कहता है। अगर कोई बात बढ़ी तो फिर हम देख लेंगे। आम हालत में मेरी सास का रवैया नॉर्मल होता था, बल्कि कभी कभी तो मुझसे बहुत अच्छे मूड में हंसी मजाक भी कर लेती थी, लेकिन अचानक इसका मूड बदल जाता था, ख़ास तौर से जब इसके बनाए हुए उसूलों की मामूली सी भी खिलाफ वर्जी हो। शहजाद सुबह यूनिवर्सिटी जाता और शाम को 6 बजे तक वापस आता था। लेक्चररशिप के साथ वो पीएचडी की तैयारी भी वहीं कर रहा था। इसका कहना था कि घर में इसे पढ़ने में मुश्किल पेश आती थी और फिर ये साइंस का मजमून था। इसमें किताबों के साथ आलात और लैब की ज़रूरत भी थी जो सिर्फ यूनिवर्सिटी में थी। मेरा ख्याल था कि मेरी सास ज़्यादा पढ़ने की वजह से एक मखसूस जहनियत की मालिक बन गई है। मास्टर मैंने भी किया था, लेकिन मुझे मुताले का वो शौक़ नहीं था जो इन्हें था। सास के पास बेशुमार किताबें थीं और वो स्कूल से आने के बाद अपना बहुत सा वक्त मुताले में गुजारती थीं। अलबत्ता मैंने एक अजीब बात नोट की थी कि वो जो किताब पढ़ती इस बार पहले अखबार का कवर चढ़ा लेती। बज़ाहिर ऐसा लगता था कि इसका मकसद किताब ख़राब होने से महफूज रखना है, मगर इससे ये पता नहीं चलता था कि किताब का नाम क्या है और वो किस मौजू पर है। दूसरी बात ये कि इसकी किताबों की बड़ी सी अलमारी जो बेडरूम में थी हमा वक्त लॉक रहा करती थी। इससे बाहर सिर्फ वही किताब आती थी जिसे वो पढ़ती थी। मैंने इस बात को भी ज़्यादा अहमियत नहीं दी। बहुत से लोग अपनी किताबों के मामले में बहुत हसास होते हैं। वो ना तो किसी को किताब देते हैं और ना पढ़ने की इजाज़त देते हैं।
گھر میں کل 5 کمرے اور ایک بڑا سا لاؤنج تھا۔ ایک کمرہ ڈرائنگ روم کے طور پر استعمال ہوتا تھا، اگرچہ ان کے ہاں کوئی آتا جاتا نہیں تھا۔ میری شادی کے بعد میں نے بہت کم لوگوں کو آتے جاتے دیکھا تھا۔ نفیسہ بیگم نے شروع میں ہی بتا دیا تھا کہ وہ نہ تو خود کسی کے ہاں آتے جاتے ہیں اور نہ ہی اپنے گھر میں کسی کا زیادہ آنا جانا پسند کرتے ہیں۔ میں سمجھ گئی اور اپنے گھر والوں کو بھی سمجھا دیا تھا، اس لیے وہ شادی کے بعد 2-3 بار ہی آئے اور مجھ سے مل کر تھوڑی دیر بعد ہی واپس چلے گئے تھے۔ اس معاملے میں شہزاد بھی اپنی ماں کی طرح تھا، کسی سے زیادہ ملنا جلنا پسند نہیں کرتا تھا، لیکن یہ بھی غنیمت تھا کہ میرے گھر چلا جاتا تھا اور میرے آنے جانے پر پابندی نہیں لگائی تھی۔ میں مہینے میں 1 بار 2 دن کے لیے میکے جا سکتی تھی۔ نفیسہ بیگم کے پاس 2 کمرے تھے، ایک بیڈ روم اور اس کے برابر والا ایک اور کمرہ۔ اس کا دروازہ اس کے بیڈ روم سے ہی جاتا تھا۔ ایک دروازہ باہر بھی کھلتا تھا مگر وہ ہمہ وقت بند رہتا تھا۔ وہ اس کمرے میں اپنے بیڈ روم سے آتی جاتی تھی۔ مجھے کئی مہینے گزرنے کے بعد بھی اس کمرے میں جانے کا موقع نہیں ملا۔ 1-2 بار میں نے صفائی کے بہانے اندر جانا چاہا تو نفیسہ بیگم نے منع کر دیا۔ وہ اس کمرے کی صفائی بھی خود کرتی تھی۔ گھر میں صفائی اور کپڑے دھونے کے لیے ماسی آتی تھی، لیکن اسے بھی اس کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ایک بار میں نے شہزاد سے پوچھا، اس کمرے میں ایسا کیا ہے جو امی وہاں کسی کو جانے نہیں دیتی ہیں؟ یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا، اور تم بھی اس چکر میں مت پڑو۔ لیکن شہزاد، ایک گھر میں ایک کمرہ، میں نے کہا نا، تم اس چکر میں مت پڑو۔ شہزاد کا لہجہ سخت ہو گیا اور پھر وہ اٹھ کر کمرے سے چلا گیا۔ میں اس کے رد عمل پر حیران رہ گئی تھی۔ ہماری شادی کو کئی مہینے گزر گئے تھے، لیکن شہزاد نے مجھ سے اس طرح بات نہیں کی تھی۔ میں رو دی اور ساتھ ہی مجھے ضد سوار ہو گئی کہ میں اس کمرے کو اندر سے دیکھ کر رہوں گی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ کمرہ تو لاک رہتا تھا اور اس کی چابی صرف میری ساس کے پاس تھی، لیکن ساتھ ہی جب وہ اسکول جاتی تو اپنا کمرہ بھی لاک کر کے جاتی تھی۔ صرف اسکول ہی نہیں بلکہ وہ تھوڑی دیر کے لیے بھی کہیں جاتی تو کمرہ لاک کر دیتی۔ اب کوئی کیسے اندر گھس سکتا تھا؟ اس کے کمرے میں جانا مشکل تھا، دوسرے کمرے میں جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا تھا۔ شادی کے بعد ہماری ازدواجی زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی۔ بچے شہزاد کو بھی اچھے لگتے تھے اور مجھے تو بچوں کی شدید خواہش تھی۔ شادی کے شروع دنوں میں ڈر رہی تھی کہ کہیں پھر مجھے دورہ نہ پڑے۔ ایک تو ساس کے سامنے بھید کھل جاتا اور اس سے بھی بری بات یہ ہوتی کہ میں ماں نہیں بن سکتی تھی۔ لیکن جب 6 مہینے بعد بھی مجھے دورہ نہیں پڑا تو میں نے شہزاد سے کہا، ہمیں کسی ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ شہزاد مان گیا۔ ٹھیک ہے، کسی چھٹی کے دن تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں گا۔ آنے والے اتوار کو ہم ایک لیڈی ڈاکٹر کے پاس گئے۔ اس نے میرا معائنہ کیا اور کچھ ٹیسٹ بتائے۔ صرف میرے ہی نہیں بلکہ شہزاد کو بھی ٹیسٹ لکھ کر دیے تھے جو ہم نے اسی دن کرا لیے، اور آنے والے اتوار تک ان کی رپورٹ بھی آ گئی تھی۔ لیڈی ڈاکٹر نے ہمیں صحت مند قرار دیا۔ پھر اس نے مجھے کہا کہ یہ صرف اب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ کئی مہینے گزرنے کے بعد بھی کچھ نہیں ہوا۔ مجھے اور شہزاد کو بچے کا ارمان تھا، لیکن میری ساس نے شادی کے بعد ایک بار بھی مجھ سے بچے کی بات نہیں کی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا اسے پوتا پوتی کا کوئی ارمان نہیں تھا، شاید اس لیے کہ بچہ آنے سے گھر کا ماحول بدل جاتا اور یہ اس کے اصولوں کے خلاف ہوتا۔ ایک دن میری طبیعت کچھ خراب تھی اور مجھے صبح سے چکر آ رہے تھے۔ شہزاد اور ساس کو ناشتہ کرا کے اور رخصت کر کے میں بستر پر لیٹ گئی۔ شادی کے چند دن بعد ہی کچن مکمل طور پر میں نے سنبھال لیا تھا۔ ساس کو ویسے بھی کھانا بنانے سے دلچسپی نہیں تھی۔ 1-2 بار اس نے جو چیزیں بنائیں وہ اتنی بدمزہ تھیں کہ مجھے حیرت ہوئی تھی کہ شہزاد شادی سے پہلے یہ سب کس طرح کھا لیتے تھے۔ کھانا بنانے کے علاوہ ڈسٹنگ اور دوسرے چھوٹے موٹے کام بھی میرے ذمے تھے۔ اتوار والے دن میں شہزاد کے ساتھ مارکیٹ جا کر سارے ہفتے کا سامان لاتی تھی۔ ناشتے کے بعد کچن کی صفائی کر کے میں دوپہر کا کھانا بناتی تھی اور 7-2 بجے آ جاتی تھی، اور اسے آتے ہی کھانا چاہیے ہوتا تھا۔ میں اس کے آنے سے پہلے سب کچھ تیار کر لیتی تھی۔
ہانڈی ایک بار پکتی تھی اور رات کو بھی استعمال ہوتی تھی۔ ماسی دوپہر کے بعد آتی، صفائی اور کپڑے دھوتی تو مجھے اس کی نگرانی کرنا پڑتی تھی۔ ان چکروں سے مجھے امید ہوئی کہ شاید میں امید سے ہو گئی تھی، لیکن کچھ دیر بعد اچانک میرے جسم کو جھٹکے لگنا شروع ہوئے اور پھر مجھے ہوش نہیں رہا تھا۔ جب ہوش آیا تو میں فرش پر پڑی تھی اور زبان دانتوں تلے آ کر زخمی ہو گئی تھی۔ مجھے پھر دورہ پڑا تھا۔ میں بمشکل اٹھ کر بستر پر لیٹی۔ میری حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے کسی نے مجھے ڈنڈوں سے پیٹا ہے۔ اتنے عرصے بعد دورہ پڑا تھا جب میں اس کی عادی بھی نہیں رہی تھی، مگر اتنا شدید دورہ اور اس کے بعد کے خراب اثرات اس وقت ہوتے تھے جب امی نے میرا ڈاکٹر سے علاج روک دیا تھا۔ اس کے بعد اتنا شدید دورہ کبھی نہیں پڑا تھا۔ میں 4 گھنٹے بے ہوش رہی تھی اور اس کے بعد حالت ٹھیک ہوتے ہوتے مزید 1 گھنٹہ لگ گیا تھا۔ تکلیف سے زیادہ صدمے سے میرا برا حال تھا۔ جب میں پوری یقین تھی کہ میں اپنے مرض سے چھٹکارا پا چکی ہوں اور ماں بننا چاہتی تھی تو اس دورے نے ایک ہی جھٹکے میں میری ساری خوشی دور کر دی تھی۔ میں رونے لگی تھی۔ پھر میری نظر گھڑی کی طرف گئی۔ 1:30 بج رہا تھا اور ساس کے آنے کا وقت ہو گیا تھا۔ میں جلدی سے اٹھی اور لڑکھڑاتے قدموں سے کچن میں آ گئی۔ شام کو شہزاد آیا تو کمرے میں آتے ہی میں نے اسے دورے کے بارے میں بتایا۔ وہ بھی ساکت رہ گیا۔ یہ تو برا ہوا، تمہیں ڈاکٹر کو دکھانا ہوگا، لیکن آپ کو تو صرف اتوار کو فرصت ملتی ہے اور باقی دن ہم 7 بجے کے بعد باہر جا نہیں سکتے۔ میرا لہجہ تلخ ہو گیا۔ تم فکر مت کرو، میں کوشش کرتا ہوں۔ اس ڈاکٹر کا نمبر مجھے دو جس سے تم علاج کرا رہی تھیں۔ دوائیں تو میں اب بھی کھا رہی ہوں اور ڈاکٹر نے ٹیسٹ کرا کے مجھے ٹھیک قرار دیا تھا۔ بیماری کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ شہزاد نے کہا اور ڈاکٹر سے بات کی۔ اس نے رات 9 بجے کا وقت دیا تھا۔ 9 بجے ہم کیسے جائیں گے؟ تم طبیعت خرابی کا ڈرامہ کرنا اور میں تمہیں ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے لے جاؤں گا اور پھر ہم اس ڈاکٹر کے پاس چلیں گے۔ رات کو میں نے سر چکرانے اور کمزوری کا ڈرامہ شروع کیا۔ اس ڈرامے میں اتنی حقیقت تھی کہ میں کمزوری محسوس کر رہی تھی۔ دورہ پڑنے کے بعد 2-3 دن مجھے کمزوری محسوس ہوتی تھی۔ اس کے بعد میں معمول پر آ جاتی۔ میری ساس نے اجازت دے دی، لیکن ساتھ ہی جلدی گھر آنے کا حکم بھی دیا۔ میں نے اسے کہتے سنا، ڈاکٹر کے بعد کہیں گھومنے نہ نکل جانا۔ امی، راحلہ کی حالت ایسی نہیں ہے، شہزاد نے کہا۔ ڈاکٹر نے میرا معائنہ کیا اور پھر سوالات کیے، دواؤں کے بارے میں پوچھا۔ میں نے اسے تفصیل سے بتایا کہ میں تمام احتیاط کر رہی ہوں اور دوائیں باقاعدگی سے وقت پر کھاتی رہی تھی۔ ڈاکٹر بھی حیران تھا۔ اس کے کلینک میں مشینیں موجود تھیں۔ اس نے اسی وقت میرا معائنہ کیا اور آخر میں بتایا کہ دماغ کے متاثرہ حصے میں پھر گلٹی سی بننا شروع ہو گئی ہے اور یہ دورہ اسی کا نتیجہ تھا۔ عام طور سے ایسا ہوتا نہیں ہے کہ گلٹی دوبارہ سے بننا شروع ہو جائے۔ ممکن ہے کہ یہ دوائیں اثر نہ کر رہی ہوں۔ یہ ایک اور بری خبر تھی۔ کئی سالوں کے لگاتار علاج کے بعد ختم ہونے والی خرابی پھر پیدا ہو گئی تھی۔ واپسی پر میں روتی رہی اور شہزاد مجھے تسلیاں دیتا رہا۔ میں نے اس سے کہا، میں نے سوچا بھی نہیں تھا اتنے علاج کے بعد میں دوبارہ اسی مقام پر کھڑی ہوں گی۔ ہم دوبارہ سے علاج کرا لیں گے، علاج تو ہے نا۔ اب میں ماں بھی نہیں بن سکوں گی۔ جب تم ٹھیک ہو جاؤ گی تو ماں بھی بن سکو گی۔ شہزاد کی تسلیوں نے میرا غم ہلکا کیا۔ جیسے جیسے ہماری شادی کو وقت گزرتا جا رہا تھا، شہزاد میرا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگا تھا۔ اس کی محبت میں شدت آ گئی تھی۔ بس جب اس کی ماں کا معاملہ آتا تو وہ سخت ہو جاتا تھا۔ ماں کے خلاف ایک لفظ نہیں سن سکتا تھا اور نہ ماں کی شکایت سن سکتا تھا۔ اگر میں کچھ کہتی تو خاموشی سے سن لیتا، مگر اس پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرتا تھا۔ مجھے ایسا لگتا جیسے میں پتھر کی دیوار سے شکایت کر رہی ہوں، لیکن باقی معاملات میں وہ بہت اچھا تھا۔ میرا پورا خیال رکھتا، کھلا خرچ دیتا تھا اور کھانے پینے اور پہننے اوڑھنے پر میری ساس نے بھی مجھے بہت کم ٹوکا تھا۔ ہاں، اگر اس کے فرمان سے بھی ذرا انحراف ہوتا تو میری شامت آ جاتی۔ گھر میں داخل ہوتے ہوئے میں نے تاثرات درست کر لیے، ورنہ ساس کھٹک جاتی اور اس کے بعد شہزاد سے اگلوا لیتی۔ اس کی عادت تھی، اگر ماں اس سے پوچھتی تو پھر وہ جھوٹ نہیں بول سکتا تھا۔
گزشتہ تقریباً 1 سال میں نے ساس کی کئی انوکھی باتیں نوٹ کی تھیں۔ کمرے والا معاملہ تو تھا ہی، ساتھ ہی ہر مہینے چاند کی پہلی تاریخ کو عصر اور مغرب کے درمیان وہ کہیں جاتی تھی، اور اس نے کبھی نہیں بتایا کہ وہ کہاں جاتی تھی۔ حد یہ کہ شہزاد کو بھی نہیں پتہ تھا کہ وہ کہاں جاتی تھی، اور عام طور سے 1.5-2 گھنٹے میں لوٹ آتی۔ اس دن وہ بڑے اہتمام سے تیار ہو کر جاتی تھی، اچھی طرح نہا دھو کر اور تھوڑا میک اپ کر کے وہ اپنا کوئی اچھا جوڑا نکال کر پہنتی تھی اور اوپر سے ایک کالی چادر لے لیتی۔ اگر شہزاد گھر پر ہوتا تب بھی اسے ساتھ لے کر نہیں جاتی۔ اس نے اسکول آنے جانے کے لیے ایک ٹیکسی والا مخصوص کر رکھا تھا، وہ اسے بلا لیتی، وہی لے کر جاتا اور پھر چھوڑ کر بھی جاتا تھا۔ اسی طرح کتابوں کا معاملہ تھا، وہ جو کتاب پڑھتی انہیں سب سے چھپاتی تھی۔ وہ اسکول سے آتے ہوئے کتابیں لاتی تھی، اور تب بھی یہ کتابیں اس طرح پیک ہوتی تھیں کہ کسی کو نظر نہیں آتی تھیں۔ وہ انہیں لے جا کر سیدھا اپنی مخصوص الماری میں بند کر دیتی۔ اسکول سے آ کر کھانے کے بعد وہ ماسی سے اپنا کمرہ صاف کراتی اور پھر کمرے میں بند ہو جاتی۔ اسکول سے آ کر کھانے کے بعد وہ انہیں لے جا کر سیدھا اپنی مخصوص الماری میں بند کر دیتی۔ اسکول سے آ کر کھانا کھانے کے بعد وہ ماسی سے اپنا کمرہ صاف کراتی اور پھر کمرے میں بند ہو جاتی۔ اس کے بعد وہ شام 6 بجے سے پہلے کمرے سے باہر نہیں آتی تھی، چاہے اس دوران میں لائٹ بھی چلی جائے۔ اگرچہ گھر میں UPS تھا، لیکن وہ AC نہیں چلاتا تھا۔ عام اوقات میں لائٹ جانے اور AC بند ہوتے ہی وہ باہر آ جاتی تھی، لیکن دوپہر سے شام 6 بجے تک اور رات 9 بجے کے بعد کچھ بھی ہو جائے وہ باہر نہیں آتی تھی۔ ایک بار لائٹ لمبی گئی اور UPS بھی چند گھنٹوں کے بعد بند ہو گیا، لیکن وہ باہر نہیں آئی تھی۔ جب تک میری طبیعت دوبارہ خراب نہیں ہوئی تھی، مجھے ساس کی پراسرار سرگرمیوں کے بارے میں تجسس لاحق رہا تھا، لیکن دورہ پڑنے کے بعد مجھے اپنی فکر لگ گئی۔ جب میں بالکل ٹھیک ہو چکی تھی تب مرض دوبارہ نمودار ہوا۔ میں دوا تو پہلے بھی کھا رہی تھی، لیکن ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا ہوتا تھا۔ ہر مہینے اسے چیک اپ کرانے کے لیے جانا پڑتا تو ساس کو شک ہو سکتا تھا۔ اس کا حل میں نے یہ سوچا کہ جب امی کے گھر جانا ہوتا تو وہاں سے ڈاکٹر کو دکھانے چلی جاتی۔ دورہ پڑنے کے بعد میری طبیعت سنبھلی نہیں تھی، بلکہ مستقل گری گری رہنے لگی تھی۔ اکثر سر چکراتا اور دماغ سن ہونے والی کیفیت طاری ہو جاتی۔ میں نے 1 مہینے بعد جا کر ڈاکٹر کو دکھایا تو وہ فکر مند ہو گیا تھا۔ اس نے دوبارہ مشینوں سے دماغ کا معائنہ کیا۔ راحلہ، آپ کے دماغ کی گلٹی بڑھ رہی ہے، جبکہ دواؤں کے استعمال سے اسے کم ہونا چاہیے۔ اگر دواؤں کے استعمال سے اسے کم ہونا چاہیے تو یہ آپ کی غلطی ہے، شہزاد نے تیز لہجے میں کہا۔ میں اب سے نہیں، گزشتہ 16-17 سال سے راحلہ کا علاج کر رہا ہوں، لیکن اگر آپ مجھ سے مطمئن نہیں ہیں تو کسی دوسرے نیورولوجسٹ کو دکھا لیں۔ شاید مجھے ایسا ہی کرنا پڑے، شہزاد نے کہا۔ دوسرے ڈاکٹر نے بھی وہی دوائیں تجویز کیں۔ شہزاد نے اس سے آپریشن کی بات کی، لیکن ڈاکٹر نے بتایا کہ اول تو یہ کینسر والی گلٹی نہیں ہے، ہاں جب ایک مخصوص سائز سے بڑی ہو جائے تو دورے پڑتے ہیں۔ دوسرے یہ دماغ میں ایسی جگہ تھی جس کا آپریشن ممکن نہیں تھا، اسے صرف دواؤں سے حل کیا جا سکتا تھا۔ دوسرے ڈاکٹر نے خبردار کیا کہ اگر گلٹی ایک سائز سے بڑھ گئی تو یہ میری جان کے لیے خطرہ بن سکتی تھی۔ اس صورت میں پڑنے والا دورہ میری جان لے سکتا تھا۔ میں اور شہزاد یہ سن کر پریشان ہو گئے تھے۔ جب ہم گھر آئے تو رات سونے سے پہلے شہزاد نے مجھ سے کہا، ان دنوں میں باہر جانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن یہ چکر سامنے آ گیا۔ میرا دم خشک ہو گیا۔ باہر؟ مگر کیوں؟ PhD مکمل کرنے کے لیے۔ دراصل یہاں سہولتیں نہیں ہیں اور نہ لیب اچھی ہے۔ ایک جرمن یونیورسٹی سے بات چل رہی ہے، شاید وہ مجھے اسکالرشپ دے دیں۔ آپ مجھے یہاں چھوڑ جائیں گے؟ نہیں، میں تمہیں بھی لے کے جاؤں گا۔ میں تو تمہارے مرض کی طرف سے پریشان ہوں۔ میں مطمئن ہو گئی، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، باہر تو اس کا زیادہ اچھا علاج ہو جائے گا۔ ہاں، لیکن پریشانی تو ہے۔ میں دورہ پڑنے کے بعد بہت پریشان تھی۔ مجھے بیماری سے زیادہ اس بات کی فکر لاحق تھی کہ یہ بات میری ساس کے علم میں نہ آنے پائے۔ اب شہزاد نے باہر جانے کا بتایا تو میں خوش ہو گئی تھی۔ ایک تو مجھے راز افشا ہونے کے خوف سے نجات مل جاتی، دوسرے اس گھٹے ہوئے ماحول سے بھی نکل جاتی جہاں بعض اوقات سانس لینا بھی مشکل لگتا تھا۔ مجھے یہاں آئے 1 سال ہو گیا تھا
और मुझे हैरत होती थी कि मैंने ये 1 साल कैसे गुजार लिया, जबकि 2 महीने से मैं बहुत तकलीफ़ में भी थी। दूसरे डॉक्टर के इलाज से भी कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ था। हाँ, इस दौरान में ये खुशखबरी मिल गई कि शहज़ाद को स्कॉलरशिप मिल गया था और उन्होंने मेरे और अपने वीज़े के लिए अप्लाई कर दिया था। माँ को इसने सिर्फ इतना बताया था कि इसे पीएचडी के लिए जर्मनी जाना है। इस वक्त वो समझी कि सिर्फ शहज़ाद जा रहा है। शायद सुनने वालों को अजीब लगे कि मैं नफीसा बेगम का जिक्र इस तरह क्यों कर रही हूँ। इसे नफीसा बेगम या शहज़ाद की माँ क्यों लिख रही हूँ, जबकि मेरा ताल्लुक़ एक तालीम याफ्ता और महज़ब ख़ानदान से है। इसकी वजह आगे आपके सामने आ जाएगी। सास एक काबिल एहतराम रिश्ते का नाम है, अगरचे इससे हमारे यहाँ बड़ा मनफी तासुर लिया जाता है, लेकिन ये औरत सास कहलाने की मुस्तहिक नहीं थी। 1 महीने बाद वीज़े लग कर आ गए। मेरा पासपोर्ट मेरी शादी से पहले अब्बू ने ही बनवा दिया था। अब नफीसा बेगम को पता चला कि मैं भी शहज़ाद के साथ जा रही हूँ। ये खबर उसने खाने की मेज़ पर सुनी। हम तीनों अक्सर खाने की मेज़ पर ही जमा होते थे। वो उछल पड़ी थी। राहिला भी जा रही है? वो क्यों? शहज़ाद ने हैरत से माँ को देखा। राहिला मेरी बीवी है, इसलिए जाएगी। कोई ज़रूरत नहीं है, तुम पढ़ने जा रहे हो, बीवी का वहाँ क्या काम? वो बिलबिलाकर बोली। तब मेरा यहाँ क्या काम है? शहज़ाद यहाँ भी तो पढ़ रहे हैं, मैंने कहा तो उसने कहरालूत नज़रों से मुझे देखा। बकवास बंद करो, ये सारी पट्टी तुम्हारी पढ़ाई हुई है। अम्मी, क्या हो गया है आपको? शहज़ाद ने कांटा रख दिया। राहिला मेरी बीवी है और इसे मेरे साथ रहना चाहिए, वरना शादी करने का फ़ायदा? अगर बीवी आदमी के साथ ही ना रहे तो? तुम्हें मेरा ख्याल नहीं है? यहाँ मैं अकेली रहूँगी? अम्मी, आप अब्बू के बाद अकेली रही हैं और राहिला के आने से पहले भी अकेली ही रह रही थीं, शहज़ाद ने इसे याद दिलाया। वो कुछ देर जहरीली नज़रों से शहज़ाद को देखती रही और फिर बोली, मैं देख रही हूँ इस औरत ने तुम्हें बहुत बदल दिया है। अब तुम माँ से बहस करने लगे हो। मैं आपसे बहस नहीं कर रहा, अपनी ज़ात से मुताल्लिक मैं आपकी हर बात मानता हूँ। अगर आप कहेंगी कि मैं पीएचडी करने बाहर ना जाऊँ तो मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन राहिला मेरा मामला है, इसमें आप मुझे मशवरा दे सकती हैं, हुक्म नहीं। शहज़ाद खड़ा हो गया और नैपकिन मेज़ पर डालकर चला गया। इसके जाते ही वो भी खड़ी हो गई थी। तूने मेरे बेटे को मेरे खिलाफ बहकाया है, उसने गुर्राते लहजे में कहा। अचानक ही उसका चेहरा स्याह पड़ गया था और आंखों से जैसे शोले निकलने लगे थे। मैं सहम गई थी। उसका ये रूप देखकर इसकी आवाज़ भी बदल गई थी। अब देखना मैं तेरे साथ क्या करती हूँ। वो ये कहकर पाँव पटकती हुई वहाँ से चली गई। मैं शहज़ाद के पीछे आई तो वो फ़िक्रमंद सा कमरे में टहल रहा था। उसने मेरी तरफ देखा। राहिला, बेहतर होगा जब तक हमारे बाहर जाने का नहीं हो जाता तुम अपने अम्मी अब्बू के घर चली जाओ। लेकिन क्यों? उसने मुझे शानों से थामकर बिस्तर पर बिठाया और धीमी आवाज़ में बोला, राहिला, तुम अम्मी को नहीं जानती हो। मैंने तुम्हारी खातिर इनकी बात मानने से इनकार किया है। अब तुम्हारा यहाँ रहना मुनासिब नहीं है। क्यों मुनासिब नहीं है? वो मुझे खा तो नहीं जाएंगी? शहज़ाद ने बेबसी से मेरी तरफ देखा। प्लीज़ राहिला, मुश्किल से 1 हफ्ते की तो बात है। मुझे टिकट ओके कराने हैं और कुछ और तैयारियां करनी हैं। अगर 1 हफ्ते की बात है तो मैं यहाँ भी तो रह सकती हूँ। राहिला, तुम अम्मी के बारे में नहीं जानती हो। मुझे गुस्सा आ गया था। मैंने फैसलाकुन लहजे में कहा, ठीक है, मैं इनके बारे में नहीं जानती हूँ। मुमकिन है वो मुझे कत्ल करने की कोशिश करें, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि मैं यहीं रहूँगी। अपने घर में इज्जत से जाती हूँ, इस तरह मरकर भी नहीं जाऊँगी। शहज़ाद ने सोचा और गहरी सांस ली। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। शहज़ाद, आखिर क्या बात है? आप अम्मी से इतना क्यों डरते हैं? मैंने पूछा। ठीक है, वो ज़रा सख्त मिजाज हैं, लेकिन मैंने कहा ना, तुम इन्हें नहीं जानती हो। हकीकत यह है कि मैं भी इन्हें सही से नहीं जानता, लेकिन बचपन से इनके साथ हूँ तो किसी कदर समझने लगा हूँ। इस वक्त भी मैं यही समझी थी कि शहज़ाद आम फहम मायनों में माँ को ख़तरनाक करार दे रहा है। इस वाक़े के अगले दिन मेरी सास ने खिलाफ़ तवक्को स्कूल से छुट्टी की थी। उसने मेरा बनाया हुआ नाश्ता भी नहीं किया था और अपने लिए चाय बनाकर 2 दोस्त के साथ अपने कमरे में ले गई। इस दौरान में उसने सिर्फ चंद एक बार खा जाने वाली नज़रों से मेरी तरफ देखा था।
اس سے پہلے بھی وہ کئی بار مجھ سے ناراض ہوئی تھی، لیکن ایسا خطرناک موڈ پہلے کبھی نہیں ہوا۔ میں نے شہزاد کو بتایا تو اس نے کہا، محتاط رہنا اور کوشش کرنا کہ جب میں گھر میں نہ ہوں تو اپنے کمرے میں رہنا۔ شہزاد کا لہجہ فکر مند تھا، نہ جانے کیوں مجھے خوف سے پھریری سی آ گئی تھی۔ میں ناشتے کے بعد شہزاد کو رخصت کر کے اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں وقت گزاری کے لیے کتابیں اور رسالے پڑھتی تھی اور یہ عادت شادی سے پہلے کی تھی جو اب بھی برقرار تھی۔ میں نے ایک رسالہ اٹھا کر اسے کھولا ہی تھا کہ میرے سر میں شدید لہر سی اٹھی۔ یہ بیک وقت ناقابل برداشت چبھن بھی تھی اور ایسا درد جس کا آج سے پہلے کبھی تجربہ نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے جب مجھے دورہ پڑنے والا ہوتا تھا تو ذہن سن ہو جاتا اور جسم کو رہ رہ کر جھٹکے لگتے تھے اور یہ سب بہت اذیت ناک ہوتا تھا، لیکن کبھی ایسی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ میرے منہ سے چیخ نکلی اور پھر میں چیختی ہی چلی گئی۔ میں نے بستر سے اٹھنا چاہا تو لڑک کر نیچے آ گری۔ میرا جسم، میرے ہاتھ پاؤں میرے قابو میں نہیں تھے۔ میں اٹھنا چاہ رہی تھی لیکن اٹھ نہیں پا رہی تھی، صرف بے بسی سے چیخ سکتی تھی۔ بدقسمتی سے میرا کمرہ اے سی اور ساؤنڈ پروف تھا۔ کمرے سے باہر آواز جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن مجھے یقین تھا کہ برابر کے کمرے میں موجود میری ساس نے میری چیخیں ضرور سنی ہوں گی، لیکن اس نے پوچھنے یا میرے کمرے میں آنے کی کوشش نہیں کی۔ اسی طرح چیختے چیختے نہ جانے کس وقت میرے حواس جواب دے گئے اور میں بے ہوش ہو گئی۔ آج بھی اس تکلیف کا سوچتی ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس وقت میں نہ جانے مرنے سے کیسے بچ گئی تھی۔ مجھے یقین ہے کہ ایسی تکلیف کسی انسان کو مارنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ بے ہوشی کی حالت میں بھی میری کیفیت ایسی ہو رہی تھی کہ میں کرا رہی تھی اور رو رہی تھی۔ پھر رفتہ رفتہ میرے حواس بحال ہونے لگے۔ تکلیف اب ویسی نہیں تھی، اس کے باوجود پورا سر جیسے پکے ہوئے پھوڑے میں بدل گیا تھا۔ میں بدستور فرش پر پڑی تھی اور مجھے میں اب اتنی ہمت تھی کہ اٹھ کر بستر پر ہی لیٹ جاؤں۔ میں انتظار کر رہی تھی کہ اتنی ہمت آئے تو میں اٹھوں، لیکن اس سے پہلے مجھے میں اتنی ہمت آتی، اچانک میرے کمرے کا دروازہ کھلا اور میری ساس اندر آئی۔ میں نے فوراً آنکھیں بند کر لیں، لیکن اس سے پہلے میں نے اس کی ایک جھلک دیکھ لی تھی۔ اس نے ایک عجیب سا سیاہ چوکی نما مختصر سا لباس پہن رکھا تھا جو بالکل سیاہ تھا، اور اس کے بازو اور گھٹنوں سے ذرا اوپر تک ٹانگیں عریاں تھیں۔ اس نے چہرے پر خون جیسے سرخ رنگ سے لکیریں لگائی ہوئی تھیں اور آنکھوں میں اتنا کاجل یا سرما تھا کہ وہ تقریباً سیاہ لگ رہی تھیں۔ سر کے بال اوپر چوٹی نما جوڑے کی صورت میں باندھ رکھے تھے۔ اس ہیبت قضائی کے ساتھ وہ بہت خوفناک لگ رہی تھی۔ میں یوں ساکت بن گئی جیسے ابھی تک بے ہوش ہوں۔ اس نے آ کر میری نبض دیکھی اور خود سے بولی، بہت ڈھیٹ ہے، بچ گئی۔ مارے دہشت کے میرے رونگٹے کھڑے ہونے لگے تھے۔ کیا اس نے مجھے قتل کرنے کی کوشش کی تھی جو مایوس تھی کہ میں بچ گئی ہوں؟ کیا اس نے مجھے کچھ کھلایا تھا؟ لیکن نہیں، ناشتہ تو میں نے خود بنایا تھا اور وہی ناشتہ شہزاد نے بھی کیا تھا۔ وہ صرف چائے بنانے آئی تھی۔ کچھ دیر میرے پاس بیٹھی رہی، پھر اس کی آواز آئی، شاہ جی، میں بندی نفیسہ بول رہی ہوں۔ وہ کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ وہ بچ گئی ہے شاہ جی، وار ناکام ہو گیا ہے، صرف بے ہوش ہے۔ اس نے مجھے سمجھا کیا ہے؟ میرا کاٹا تو پانی بھی نہیں مانگتا۔ اب ایسا عمل چاہیے کہ یہ بچ نہ سکے۔ جی ابھی؟ اچھا آ رہی ہوں۔ اسے جہنم رسید کرنے کے لیے میں سر کے بل آؤں گی، بس آپ چیز تیار رکھیں، میں ابھی آتی ہوں۔ وہ بولتے ہوئے باہر چلی گئی۔ میں پہلے ہی ساکت تھی، دہشت نے مجھے مزید سن کر دیا تھا۔ اس کی باتوں سے صاف ظاہر تھا کہ اس نے مجھ پر کوئی عمل کیا تھا جس کی وجہ سے میں مرنے والی ہو گئی تھی، لیکن ابھی زندگی باقی تھی اس لیے بچ گئی۔ اب وہ کسی شاہ جی سے میرے لیے کوئی دوسرا عمل لینے گئی تھی تاکہ اگلی بار میں یقینی ماری جاؤں۔ میری خوش قسمتی کہ میں نے اس کی گفتگو سن لی تھی اور میں جان گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد میں کچھ دیر ساکت رہی۔ اس وقت میں بے انتہا خوف زدہ تھی اور اس بات پر پچھتا رہی تھی کہ شہزاد کی بات مان کر اپنے امی ابو کے گھر کیوں نہیں چلی گئی۔ شہزاد یقیناً جانتا تھا کہ اس کی ماں جادوگرنی ہے، عمل کرتی ہے جس سے دوسروں کو نقصان ہوتا ہے، لیکن وہ یہ بات کھل کر مجھے نہیں بتا سکتا تھا۔ مگر اب میں جان گئی تھی۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ گھر سے نکل گئی ہے تو میں ہمت کر کے اٹھی،
سب سے پہلے میں نے پانی پیا اور پھر جو قرآن آیتیں یاد تھیں وہ پڑھنے لگی۔ ساتھ ہی میں نے درود شریف کا ورد بھی کرنا شروع کر دیا۔ یقین کریں اس سے میری حالت اتنی تیزی سے اچھی ہوئی کہ میں حیران رہ گئی۔ اسی طرح ورد کرتی میں کمرے سے باہر آئی اور یہ دیکھ کر اچھلی پڑی کہ نفیسہ بیگم جاتے ہوئے اپنے کمرے کا دروازہ کھلا چھوڑ گئی تھی۔ مجھے اس دنیا سے رخصت کرنے کی جلدی میں وہ غلطی کر گئی تھی۔ میں اندر آئی۔ دوسرا کمرہ جسے میں نے ہمیشہ بند دیکھا تھا، اس کا دروازہ اس وقت بھی لاک تھا۔ میں نے بیڈ کی سائڈ دراز کھول کر دیکھی اور ایک دراز میں مجھے چابیوں کا گچھا نظر آ گیا۔ میں نے لاک میں مختلف چابیاں آزمائیں اور ایک چابی لگ گئی تھی۔ میں نے دھڑکتے دل اور زیر لب درود کے ورد کے ساتھ دروازہ کھولا۔ اندر تاریکی تھی۔ میں نے سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارا تو کمرے میں روشنی ہو گئی۔ میں خوف سے اچھل پڑی تھی۔ سیاہ قالین اور سیاہ دیواروں کے ساتھ کمرہ پہلی ہی نظر میں خوفناک لگا تھا۔ ایک طرف قالین پر چمڑے کا ٹکڑا پڑا تھا، اس پر سیاہ بال تھے اور یہ دیکھنے میں ہی گندا اور گھناؤنا لگ رہا تھا۔ دروازے کے دائیں طرف دیوار کے ساتھ لکڑی سے بنے ریک لگے تھے اور ان میں مختلف چیزیں رکھی تھیں۔ میں حیران رہ گئی۔ ان میں ایک انسانی کھوپڑی تھی اور بظاہر اصل لگ رہی تھی۔ میں اسے چھونے کی ہمت نہیں کر سکی۔ اس کے ساتھ ہی حنوط کیا ہوا الو اسٹینڈ پر رکھا تھا۔ مختلف شیشوں اور مرتبانوں میں نہ جانے کیا کیا تھا۔ کہیں ہڈیاں رکھی تھیں اور کہیں پرندوں کے پر تھے۔ ایک طرف سیاہ دوات کی شیشی تھی اور اس میں کسی بڑے پرندے کا پر بطور قلم رکھا تھا۔ پھر میری توجہ سامنے دیوار پر کیلوں سے لٹکی چند کپڑے کی گڑیوں پر گئی۔ یہ گڑیاں باریک دھاگوں سے کیلوں سے لٹکی تھیں۔ گڑیاں کپڑے، روئی اور سوئی دھاگے کی مدد سے بنائی گئی تھیں، جیسی کہ پہلے لڑکیاں بناتی تھیں، اور اب اس کا رواج نہیں رہا ہے کیونکہ بازار میں بنی بنائی مل جاتی ہیں۔ میں نے پاس جا کر دیکھا، یہ 3 گڑیاں تھیں۔ سب سے اوپر والی گڑیا کو کمر سے دھاگا باندھ کر لٹکایا تھا۔ اس کا ایک پاؤں ایک گڑیا کے سر پر تھا اور دوسرا پاؤں دوسری گڑیا کے سر پر۔ دائیں طرف والی گڑیا بظاہر گڈا تھی کیونکہ اس کے نقوش میں مونچھیں بھی شامل تھیں اور سر کے بال چھوٹے تھے، جبکہ بائیں اور اوپر والی گڑیاں تھیں، ان کے سروں پر لمبے بال تھے۔ خاص بات یہ تھی کہ نیچے والوں میں گڈا ہاتھ کے بل لٹکا ہوا تھا، جبکہ گڑیا سر کے بالوں کی مدد سے لٹکی ہوئی تھی۔ میں نے نیچے والی گڑیا کو ہاتھ میں لیا تو کوئی چیز میرے ہاتھ میں چبھی۔ یہ ایک چھوٹی سی سوئی تھی جو اس گڑیا کے سر میں گڑی ہوئی تھی۔ میرے رونگٹے کھڑے ہونے لگے۔ کالے جادو اور اس کے طریقوں کے بارے میں مجھے بہت کچھ پتہ تھا۔ اس میں کسی انسان کا پتلا یا گڑیا بنا کر اس میں کالے عمل والی سوئی گاڑ کر اس انسان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ میں نے کبھی دیکھا تو نہیں، لیکن سنا ہے کہ اس سے انسان مر بھی جاتا ہے۔ مجھے شک ہوا کہ اس عورت نے مجھ پر کوئی عمل کیا تھا اور اسی وجہ سے میرے سر میں اتنا خوفناک درد ہوا تھا۔ پھر اس سے مزید شک پیدا ہوا کہ میری بیماری کے دوبارہ ہونے کے پیچھے بھی اسی کا ہاتھ ہے۔ اس کا مقصد واضح تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو اپنے قابو میں رکھنا چاہ رہی تھی اور شہزاد مجھ سے محبت کرتا تھا، اس لیے پہلے اس نے مجھے بیمار کرنا چاہا، اور جب دیکھا کہ میں اس کے چنگل سے نکل کر جا رہی ہوں تو اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی۔ ذرا غور پر مجھے معلوم ہوا کہ تینوں گڑیوں کے سر پر اصل بال تھے۔ میرے اور نفیسہ بیگم کے بال لائٹ براؤن تھے، جبکہ شہزاد کے بال سرخی مائل سیاہ تھے۔ نیچے والی گڑیا کے سر پر میرے بال تھے، جس کے سر میں سوئی لگی تھی۔ گڈے کی گردن میں چھوٹی سی سوئی لگی تھی۔ اوپر والی گڑیا خود نفیسہ بیگم کی تھی، اس میں کوئی سوئی نہیں تھی۔ اس کے دونوں پاؤں ہمارے سروں پر اس کا غلبہ ظاہر کر رہے تھے، لیکن اس کے چاہنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہوتا وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ میں اس کے کالے جادو کے وار سے بچ گئی تھی اور مجھے اس کی حقیقت کا بھی پتہ چل گیا تھا۔ اس کمرے میں داخل ہونے کے بعد میں مستقل درود شریف کا ورد کر رہی تھی۔ جب میں گڑیاں واپس دیوار سے لگا رہی تھی تو بے دھیانی میں ورد رک گیا اور فوراً کمرے میں ایسی آواز گونجی جیسے کوئی الو اپنی کرخت اور ڈراؤنی آواز میں چلایا ہو۔ میں اچھل پڑی اور پھر بے تحاشا کمرے سے باہر کی طرف بھاگی۔ باہر آ کر میں نے چابی گھما کر لاک لگایا اور چابی اسی دراز میں ڈالی اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ نفیسہ بیگم بے دھیانی میں دروازہ پورا بند نہیں کر سکی تھی۔ اندر اس نے لاک ہونے والی ناب دبا دی تھی۔
میں نے دروازہ کھینچ کر اسے لاک کر دیا۔ میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ نفیسہ بیگم نے جادوگری کا پورا سیٹ اپ لگا رکھا تھا اور اس کمرے میں بیٹھ کر نہ جانے کیا کیا عمل کرتی رہتی تھی۔ جب تک میں نفیسہ بیگم کے اس خفیہ کمرے میں رہی، مجھے یہی دھڑکا لگا رہا کہ ابھی وہ آ جائے گی اور مجھے رنگے ہاتھوں پکڑ لے گی اور اس کے بعد میری خیر نہیں ہوگی۔ حالانکہ جسمانی لحاظ سے میں اس سے برتر تھی، وہ بوڑھی اور کمزور عورت تھی، لیکن اس کے خفیہ روپ کی دہشت نے اسے برتر کر دیا تھا۔ اگر وہ سامنے آ جاتی تو میں صرف خوف سے ہی بے دم ہو جاتی۔ شکر ہے وہ نہیں آئی تھی۔ میں اس کے ایک وار سے بچ گئی تھی، لیکن وہ میرے لیے مزید کوئی خطرناک چیز لینے گئی تھی۔ یہ سب دیکھ لینے کے باوجود مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک اتنی پڑھی لکھی اور اچھے طبقے سے تعلق رکھنے والی عورت جہالت کی ان گہرائیوں میں اتری ہوئی تھی، جس کا تصور صرف غریب اور مخصوص ذہنیت کے لوگوں میں ہوتا ہے۔ وہ ان سے بھی زیادہ خطرناک تھی، کیونکہ وہ اپنے ظاہر سے ایسی نہیں لگتی تھی۔ اپنے کمرے میں آ کے میں کتنی دیر بے دم پڑی رہی، میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس صورتحال میں کیا کروں۔ اگر میں شہزاد کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے اپنے گھر چلی جاتی تب بھی نہیں بچ سکتی تھی۔ اس واقعے سے پہلے میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ کالے جادو کی کوئی حقیقت ہوتی ہے، لیکن کچھ دیر پہلے میں خود بھگت چکی تھی۔ میں شہزاد کو اس بارے میں بتانا چاہتی تھی، لیکن کچھ دیر سوچنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ میں شہزاد کو نہیں بتاؤں گی۔ وہ اپنی ماں کے بارے میں یقین نہ کرتا کہ وہ مجھے قتل کرنا چاہتی ہے۔ نفیسہ بیگم کے لیے مجھے جھٹلانا بہت آسان تھا۔ اس کے بعد میرے اور شہزاد کے تعلق میں دراڑ آ جاتی۔ اس کی بجائے مجھے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے تھا، وہی مجھے بچانے والا تھا۔ بے شک نفیسہ بیگم کالے جادو کی ماہر تھی، لیکن اللہ نے مجھے بھی تو عقل دی تھی، میں اسے استعمال کر کے اس سے بچ سکتی تھی۔ میں نے اٹھ کر وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے اپنے اور اپنے گھر کی حفاظت کے لیے دعا مانگی۔ ایک بار ابو نے مجھے بتایا تھا کہ اگر انسان فرائض پورے کرے اور اللہ کی کھلی نافرمانی سے بچے تو وہ اس قسم کی چیزوں سے خود انسان کی حفاظت کرتا ہے۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں ہمہ وقت باوضو رہوں گی، اور مجھے تجربہ ہو چکا تھا کہ درود شریف ایسی چیزوں کے خلاف کتنی بڑی ڈھال ہے۔ اس منحوس کمرے میں ایک لمحے کو میں غافل ہوئی اور وہاں وہ چیخ سنائی دی تھی۔ میں مستقل درود پاک کا ورد کرنے لگی۔ نفیسہ بیگم کئی گھنٹوں بعد لوٹی۔ اس وقت میں کھانا بنا رہی تھی۔ اس نے آتے ہی کڑے تیوروں سے پوچھا، کھانا نہیں بنایا ابھی تک؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے دیر ہو گئی، ویسے آدھے گھنٹے میں بن جائے گا۔ وہ مجھے گھورتی رہی اور پھر زہریلے لہجے میں بولی، فکر نہ کرو، ایسا علاج کروں گی کہ تمہاری طبیعت بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ وہ تنتناتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ اس نے حسب معمول چابی سے تالا کھولا تھا۔ اسے شک نہیں ہوا تھا کہ وہ دروازہ کھلا چھوڑ گئی تھی اور میں اس کے کمرے میں جا چکی تھی۔ میں ڈر رہی تھی کہ کہیں وہ آتے ہی مجھ پر وار نہ کرے۔ اس نے ظاہر نہیں ہونے دیا کہ وہ میرے کمرے میں آ کر مجھے فرش پر پڑے دیکھ چکی تھی۔ ہم دونوں انجان بن کر ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے تھے، لیکن میرا مقصد اسے نقصان پہنچانا نہیں تھا اور وہ مجھے مارنے کے در پہ تھی۔ میں صرف اپنا بچاؤ کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد شہزاد بھی آ گیا تھا اور میں نے محسوس کیا کہ اس نے مجھے صحیح سلامت دیکھ کر سکون کا سانس لیا تھا۔ تم ٹھیک ہو نا؟ ہاں، مجھے کیا ہونا ہے؟ میں مسکرائی، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ یہ حقیقت تھی کہ گزشتہ 2 مہینے کے دوران میں نے خود کو ذہنی لحاظ سے اتنا اچھا محسوس نہیں کیا تھا جتنا اس وقت کر رہی تھی۔ یہ مقدس آیات اور درود شریف کی برکت تھی۔ کھانا نکالوں آپ کے لیے؟ آج آپ جلدی آ گئے۔ ہاں، خوشخبری ہے، 8 دن بعد کی سیٹ مل گئی ہیں۔ آج سے 8 دن بعد ہم فلائی کر جائیں گے۔ شہزاد کے لہجے سے مجھے لگا جیسے وہ بھی گھر سے دور جانے کے خیال سے خوش تھا۔ میں نے آہستہ سے پوچھا، اور آپ کی امی؟ امی شروع سے اکیلی رہنے کی شوقین ہیں۔ جب میں چھوٹا سا تھا تب بھی ان کی یہی روٹین تھی۔ 24 گھنٹے میں سے مشکل سے چند گھنٹے مجھے ملتے تھے۔ نفیسہ بیگم باہر آئیں اور ہم نے مل کر کھانا کھایا۔ کھانے کے دوران ہی شہزاد نے اسے بتا دیا کہ 8 دن بعد ہم جا رہے ہیں۔ تمہیں ماں کی فکر نہیں ہے؟ وہ بگڑے لہجے میں بولی۔ امی، میں کون سا ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں؟ جیسے ہی PhD مکمل ہوگی
मैं लौट आऊँगा। नफीसा बेगम की आंखों में खतरनाक चमक नमूदार हुई। उसने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मुझे लग रहा है कि अगर तुम इस तरह चले गए तो फिर पलट कर नहीं आओगे। मैं हैरान रह गई। खुद मेरे जहन में शहजाद के हवाले से यही बात आई थी। खाने के बाद नफीसा बेगम खामोशी से अपने कमरे की तरफ चली गई। यह आखिरी मौका था जब हमने उसे जिंदा देखा, क्योंकि कोई आधे घंटे बाद उसके कमरे से इसकी खौफनाक चीख सुनाई दी और फिर खामोशी छा गई। शहजाद परेशान होकर बाहर आया और उसके कमरे का दरवाज़ा पीटने लगा, जो ज़ाहिर है अंदर से बंद था। बड़ी मुश्किल से शहजाद ने एक हथौड़े की मदद से दरवाजे का लॉक तोड़ा और हम अंदर घुसे। नफीसा बेगम अपने खुफिया कमरे में दीवार पर लगी गुड़ियों के एन सामने कालीन पर ढेर थी। उसका हाथ अपने दिल पर था और चेहरे पर कर्ब के तासुरात थे। शहजाद ने जल्दी से उसकी नब्ज़ देखी और फिर दिल की धड़कन चेक की, लेकिन दोनों साकित थीं। वो मर चुकी थी। मैंने देखा कि दीवार पर लगी गुड़ियों में से नीचे वाली गुड़िया के सीने में ऐन दिल वाली जगह पर सुई पेवस्त थी। मैंने देखने के बहाने इन गुड़ियों को उठा लिया ताकि शहजाद देख न सके कि किस गुड़िया के सीने में सुई पेवस्त थी। अभी किसी और तरफ तवज्जो देने का वक्त नहीं था। शहजाद और मैं नफीसा बेगम को लेकर नज़दीकी अस्पताल की तरफ रवाना हुए, जहां डॉक्टर ने तस्दीक की कि दिल के शदीद दौरे ने इसकी जान ले ली थी। जब हम लाश लेकर वापस आए तो शहजाद रो रहा था। वो बहरहाल इसकी माँ थी। मैंने सबसे पहले अंदर वाला कमरा लॉक करके चाबी अपने पास रख ली ताकि मैयत में आने वाला कोई फ़र्द इस कमरे को न देख सके। अगले रोज़ जब तदफीन के बाद रात तक सब लोग चले गए थे तो मैं और शहजाद इस कमरे में आए। मैंने शहजाद से कहा, न जाने ये क्या चीज़ें हैं और इन पर क्या असर किए गए हैं। बेहतर होगा कि इन्हें समंदर में फेंक दिया जाए। मैंने सुना है कि समंदर में इनका असर ज़ाइल हो जाता है। शहजाद ने मेरी बात मान ली और अगली रात हमने ये सब चीज़ें ले जाकर समंदर में फेंक दी। इनमें वो सैकड़ों किताबें भी थीं जो जादूगरी और काले इल्म पर थीं। सिर्फ शहजाद की खातिर मैंने नफीसा बेगम के लिए सिपारे पढ़े, वरना मुझे यकीन है कि इस किस्म के काले अमल करते हुए मरने वाला ईमान की हालत में नहीं मरता है। नफीसा बेगम ने काले जादू का अमल करके मुझे मारने की कोशिश की, लेकिन खुद अपने अमल का शिकार हो गई। मैंने सिर्फ इतना किया था कि ऊपर वाली गुड़िया को नीचे कर दिया और इसके सर में वो सुई लगा दी जो नीचे वाली गुड़िया के सर में लगी थी, और नीचे वाली गुड़िया को ऊपर कर दिया। जब नफीसा बेगम ने नीचे वाली गुड़िया के सीने में सुई घोंपी तो वो दरअसल अपनी गुड़िया के सीने में घोंपी थी, और इसका किया हुआ अमल इतना ख़तरनाक था कि उसने एक लम्हे में इसकी अपनी जान ले ली, और इसे इतना मौका भी नहीं मिला कि सुई वापस निकाल सकती। आज कई साल बाद मैं जर्मनी में शहजाद और अपने 2 बच्चों के साथ खुश हूँ। हैरत अंगेज़ बात यह है कि जर्मनी आने के बाद शहजाद ने मेरा चेकअप कराया तो गिल्टी सिरे से गायब थी, और इसके बाद ना मुझे दौरा पड़ा और ना तकलीफ़ हुई। इसका मतलब था कि दोबारा होने वाला मर्ज़ असल में काले अमल का नतीजा था। अमल करने वाली ख़त्म हो गई तो अमल भी ख़त्म हो गया और मैं बिल्कुल ठीक हो गई। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। बेशक उसी की ज़ात है जो इंसान को हर बुरी चीज़ से बचाती है।